अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है, तो आ जाइए नावल की तरफ चलते हैं। माँ माँ वो बहुत खूबसूरत है। उसने माँ के शाने दबाए। शोकेस भरा पड़ा है खूबसूरत चीज़ों से। अम्मा का बेइतनाई भरा जवाब मिला तो वो झुल्ला उठा। माँ, उसको खाना खाना, मेरा मतलब है पकाना आता है। सफ़ेद झूठ, मैं जानती हूँ उसे कुछ नहीं आता। माँ ने बेनियाजी की हदों को छूते हुए उसकी बेचैनी को कतन परवाना की। माँ माँ वो जज्बात में वो खड़ा हो गया। वो तुम पर बेलन चला लेगी। हाँ हाँ, क्यों नहीं, ऐसा वैसा। मगर ये कहा किसने। रवानी में बोलता हुआ वो रुका और मुड़कर दरवाजे की तरफ देखने लगा। वो उसकी तरफ मुड़ा, जो दरवाजे के बीचों बीच हाथ में प्लेटें पकड़े, चेहरे पर शोक सी मुस्कुराहट लिए, जिससे वजाहत को अजली बैर था खड़ी थी। कभी तो हमें अपने घर में सुख चैन से रहना दिया करो। फिर वही मुदाखलत, वो उसे बैरूनी मुदाखलत ही कहा करता, जो अपने घर में कम इनके घर में ज़्यादा पाई जाती थी। और इसी बात से वजाहत फराज को चिढ़ थी। आओ हुरिया बेटे आओ। हलीमा बेगम उसे देखकर खुश हो गई। लीजिए। खिल उठी अम्मी जान। दिन के 24 घंटों में से 32 ये यहाँ गुजारती हैं, और अम्मी साहिबा हर बार इन्हें देखकर यूँ खुश होती हैं गोया सदियों बाद मिली हैं। नाक ना नक्शा, नाम रख दिया हुरिया। वो जो इस परिवेश का जिक्र माँ से कर रहा था, बड़े चाव से इस माँ जबीन के बारे में बात कर रहा था, वो दरमियान में टपक पड़ी तो इस वक्त वो इसे बादाम की कड़वी गिरी से ज़्यादा बुरी लगी थी। वो मुस्तकिल मुँह ही मुँह में बुड़बुड़ाए जा रहा था। खाला जान, लगता है खराबी बढ़ गई है, यानी तस्वीर तो आ रही है, आवाज़ नहीं। हुरिया ने शोखी से उसके हिलते हुए होंठों को देखा। हाँ, लग तो ऐसे ही रहा है, ज़रा अटीना घुमाना। हलीमा बेगम भी इन दोनों की नोक झोंक से महफूज हुआ करती थीं। ये तो घुमाना ही पड़ेगा। हुरिया आगे बढ़ी और वजाहत के कान जोर से मरोड़े। वो तब के रह गया। लड़की, अपनी औकात में रहो, हद से बढ़ना मुझे कतई पसंद नहीं। वजाहत ने उसका हाथ जोर से झटका, मगर वो फिर भी मुस्कुराती रही। तो ना हो, यहाँ कौन तुम्हारी पसंद का पाबंद बैठा है। मछली अच्छी बनी है ना खाला जान। वो उसके गुस्से और झंझलाहट की आग को भड़काती सोफे पर टिक गई। तुम लड़की वाकई कूड़े के ढेर पर फेंके जाने के लायक हो। मेरे स्त्रीशुदा सूट का सत्यानाश मार दिया। इसलिए वो तड़प के उठा जैसे करंट लग गया हो। ओहो, तो ये मैलशुदा सूट स्त्रीशुदा था, अब तो फौतशुदा हो गया। वैसे इतलान अर्ज है, मेरा नाम लड़की नहीं हुरिया है। एक अदा से हुरिया ने उसकी शर्ट का गोला बनाकर दूर उछाला और इतरा कर अपना नाम बताया, तो इस वक्त वजाहत का दिल चाहा इसका कचूमर बना डाले। इंतहाई नामुनासिब नाम है ये आपकी शख्सियत के लिए। ये नाम तो किसी हसीना माँ जबीन का होना चाहिए। अच्छा, मेरा क्या नाम होना चाहिए था। कमर पर हाथ बांधे वो उसकी आंखों में झांक रही थी। तुम्हारा नाम तुम्हारी तरह का होना चाहिए था, मिस बैंगनी होना चाहिए था, और कुछ नहीं तो जली हुई लकड़ी होना चाहिए था। कभी गौर से देखा अपने आप को, लगता है धुएं के गहरे बादल छाए हों। नाक ना नक्शा नाम है हुरिया। अरे, ये नाम हुरों जैसी महर खून के लिए होते हैं, तुम जैसियों के लिए नहीं। जब से उसने परी पेकर का हसीन रूप देखा था, हर चेहरा ही मानसा पड़ गया था। हुरिया बेचारी तो फिर आम सी लड़की थी। अच्छा, ज़रा सी देर के लिए वाकई हुरिया के चेहरे पर स्याह बादल छा गए। शोख आंखों की चमक मानसी पड़ गई। फिर ये स्याह धुआं उसकी शोख हंसी के साथ उड़ गया। उसने कुछ देर वाकई मर्दाना वजाहत के नमूने, स्मार्ट और खूबसूरत वजाहत को देखा। फिर हलीमा बेगम की तरफ मुड़ी, जो मछली से लुत्फानंदोज़ हो रही थीं। माशाल्लाह, बहुत लज़्ज़त है बेटी तुम्हारे हाथ में। लो वजाहत चखो, बहुत मज़े की है। हलीमा बेगम ने प्लेट वजाहत की तरफ बढ़ाई, जो हुरिया के गोला बनाए हुए कपड़े उठाकर गुस्से से अलमारी की तरफ बढ़ा। ज़ोर से अलमारी का दरवाज़ा खोला, क्योंकि हैंडल के पेच ढीले थे। ज़ोर से खींचने के सबब हैंडल उसके हाथ में आ गया और वो खुद सोफे पर ढेर हो गया। हुरिया की हंसी बहुत बेसाख्ता थी। हंसते हुए वो और भी जहर लग रही थी वजाहत को। चुप रहो बदतमीज़ लड़की, हंसने से गुरेज किया करो। हंसते हुए ज़रा भी अच्छी नहीं लगती। अम्मी, उस रोज़ मिस्त्री आया था, आपने उसके नट क्यों नहीं कसवाए। हुरिया को डिपटने के बाद वो अम्मी की तरफ मुड़ा, जो इस बदतमीज़ की हंसी की हौसला अफजाई कर रही थी। नट अलमारी के नहीं, अपने कसवाओ मिस्टर। ये जिसे तुमने गुस्से में खींचा वो हैंडल नहीं था, बल्कि ट्यूशन के लिए आने वाले बच्चों ने जाने कागज़ से क्या बनाकर लगाया था, जिसे आपने हैंडल समझकर खींचा। वो देखिए, हैंडल तो अलमारी के दरवाजे पर मौजूद है। हुरिया ने अपनी हंसी रोककर हैंडल की निशानदही की, तो हैंडल को अपनी जगह मौजूद देखकर वो खुशियाना सा हो गया। अच्छा, ज़्यादा बनने की ज़रूरत नहीं, जाओ अब। ज़िंदगी में कोई प्राइवेसी का लम्हा भी आने दिया करो। वो अपने खुशियानेपन के साथ मुंह बिगाड़ कर बोला, तो वो खड़ी हो गई। हुरिया बेटे, कहाँ जा रही हो। वजाहत, तुम्हें ज़ुबान पर बिल्कुल कंट्रोल नहीं रहा। हुरिया बेटे। हलीमा बेगम समझी शायद वो खफा होकर जा रही है। उन्होंने वजाहत को डांट दिया, तो वो खिलखिलाकर वापसी के लिए मुड़ी।
ارے خالہ جان، میں دیوانوں کی باتوں میں آنے والی نہیں، میں آپ کے لیے ٹرائفل لینے جا رہی ہوں، فریج میں رکھ کر آئی تھی، ابھی لے کر آتی ہوں۔ وہ چٹکی بجاتی بھاگ گئی اور کچھ ہی دیر کے بعد وہ حاضر تھی۔ بوتل کا جنی مستقل بڑبڑائے جا رہا تھا اور وہ بھی کنکھیوں سے اس کے منہ کے بدلتے زاویے دیکھ رہی تھی۔ کیسا بنا ہے خالہ جان ٹرائفل؟ وہ کنکھیوں سے وجاہت کو دیکھ رہی تھی۔ امی کو شوگر منع ہے، سمجھی؟ اور تم میری امی کے معدے کے راستے میرے دل تک نہیں پہنچ سکتی۔ وہ اپنی ظاہری خوبصورتی کے زوم میں تھا۔ اللہ، یہ خوش فہمی کا بڑا مہلک مرض لاحق ہے جناب آپ کو۔ ویسے اطلاع عرض ہے، میں شوگر والوں کے لیے مخصوص میٹھا استعمال کرتی ہوں، کھائیے خالہ جان۔ چڑیل چمٹ گئی یا بڑبڑاتا ہوا وہ باہر کی جانب بڑھنے لگا تو مڑے ہوئے کارپیٹ میں پاؤں پھنسا اور وہ گرتے گرتے بچا۔ حوریہ اور وجاہت کی دشمنی پیدائشی ہی کہی جا سکتی تھی۔ دونوں کا ملاپ بھی بچپن میں ہی ہوا تھا۔ حلیمہ بیگم اور عابدہ بیگم آپس میں فرسٹ کزن تھیں اور بہترین سہیلیاں بھی، لہٰذا جب دونوں کی شادیاں ہوئیں تو ان کے شوہروں کو بھی آپس میں دوستی کرنا پڑی اور ایک ہی جگہ رہنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ یوں وہ لوگ شروع سے ہی پڑوس میں رہے، پھر وجاہت اور حوریہ دنیا میں آ گئے تو بچپن سے ہی دونوں نے لڑنا جھگڑنا شروع کر دیا۔ اس معاملے میں وجاہت ہمیشہ حوریہ کے ساتھ زیادتی کر جاتا، کبھی وہ برداشت کر جاتی، کبھی اتنی چیخیں مارتی کہ وجاہت کو حلیمہ بیگم سے دگنی مار پڑ جاتی۔ زندگی بہت خوشگوار گزر رہی تھی۔ حوریہ کے والد سلیم صاحب ملازمت کرتے تھے، جبکہ وجاہت کے والد کا درمیانے درجے کا کاروبار تھا۔ وہ اپنی بیوی اور بیٹے کے لیے بہت کچھ کرنا چاہتے تھے، زندگی کی تمام آسائشیں ان کو دینا چاہتے تھے، اس لیے انہوں نے سلیم صاحب کے ساتھ مل کر موجودہ کوٹھی کی بنیاد رکھی تھی۔ لیکن ابھی ارمانوں کا یہ آشیانہ تیار بھی نہیں ہوا تھا کہ ان کو ہارٹ اٹیک ہوا اور وہ یہ سوچے بغیر کہ ان کی بیگم اور بچہ ان کے بغیر کس طرح رہیں گے، چھوڑ کر چلے گئے۔ تب سلیم صاحب اور عابدہ بیگم نے ان کو گلے سے لگایا اور سب کچھ خود کیا۔ وجاہت کا یوں خیال رکھا کہ اسے والد کی کمی کا احساس نہ ہو، اسے بھی ان کی محبت اور قربانیوں کا احساس تھا۔ چڑ تھی تو بس حوریہ سے، جس کو عابدہ بیگم نے صرف ایک بار سمجھایا تھا کہ دیکھو وجاہت کے ابو نہیں ہیں، اس سے لڑنا نہیں۔ بس تب سے اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ وجاہت کا خیال رکھے گی اور پھر وقت گزرتا رہا۔ معصوم سی حوریہ نے نہ صرف اپنے والدین کی بات کا پاس رکھا بلکہ حلیمہ بیگم کا بھی بے حد خیال رکھتی۔ وجاہت کی کڑوی کسیلی سننے سنانے کے باوجود وہ اس کا بے حد خیال رکھتی۔ وہ جتنا خیال رکھتی وجاہت اتنا ہی اس سے چڑھتا تھا۔ اسے بچپن سے چڑ تھی، وہ اسے سیاہ رنگ کا دھواں کہا کرتا۔ حالانکہ حوریہ کا رنگ سیاہ تو نہیں تھا، البتہ سانولا ضرور تھا۔ نقوش بھی کوئی ایسے خاص تیکھے نہیں تھے، بس عام سی مگر بے حد اچھی، مخلص اور پرکشش لڑکی تھی۔ حوریہ کی صورت و سیرت کچھ ایسی تھی کہ اسے وجاہت جیسا سطحی سوچ رکھنے والا خوشنما، پھولوں اور تتلیوں کے پیچھے بھاگنے والا مرد پسند نہیں کر سکتا تھا۔ اسے تو کوئی گہری نظر اور سوچ رکھنے والا ہی پسند کر سکتا تھا، جبکہ وجاہت اسی نظر سے محروم تھا۔ عشق اور شادی کے معاملے میں تو وہ کسی ایسی لڑکی کو چاہتا تھا جو بے حد حسین ہو، نازک اندام ہو، سبھاؤ سے چلتی ہو، حوریہ کی طرح نہ ہو۔ وہ اسے پھرکی اور چھلاوا کہتا تھا، جو دو گھروں کا کام تو منٹوں میں نپٹا لیتی تھی، اس لیے تو اسے بوتل کی جنی کہا جاتا تھا۔ کیونکہ حلیمہ بیگم کی تنہائی کے خیال سے زیادہ وقت وہ یہاں رہتی، ہر معاملے میں بولتی، اس لیے وہ اس کو بیرونی مداخلت کہا کرتا تھا، جبکہ وہ تو کچھ اور ہی چاہتا تھا اور جو چاہتا تھا وہ اسے نظر آ گیا تھا۔ یار ایاز، کیا بتاؤں کیا چیز ہے وہ؟ اس کا مطلب ہے لڑکی نہیں پزل ہے۔ ایاز ہنسا۔ بکو مت، وہ لڑکی نہیں حوریہ ہے۔ ایاز چھیڑ رہا تھا۔ ایاز ان دونوں کا بچپن کا ساتھی تھا۔ تم اس قابل ہی نہیں ہو کہ تمہیں کچھ بتایا جائے۔ اچھا یار سوری، چلو بتاؤ کون ہے وہ، کیسی ہے؟ ایاز نے سوری کر لی تو اپنی بات بتانے کے لیے اس سے موڈ بحال کرنا پڑا۔ وہ بہت حسین ہے ایاز، کسی شاعر کا حسین تخیل لگتی ہے، کسی مصور کا صدیوں تک سوچا ہوا شاہکار ہے، کانچ کے پیکر میں ڈھلا ہے اس کا وجود۔ اچھا بابا مان لیا، وہ یہ ہے وہ ہے، مجھے کیا کرنا ہے اس سلسلے میں؟ شادی؟ وجاہت اس کے حسن میں کھویا ہوا بولا تو ایاز اچھل پڑا۔ ہائے مر مٹے تم ہو، شادی میں کروں؟ دماغ تو درست ہے تمہارا، دیکھا تم نے، اس کے ایک جلوے نے میرا یہ حال کر دیا ہے تو دوسرا حملہ یقیناً آخری حملہ ثابت ہوگا۔ اور تم فوت الٹی سیدھی باتوں میں وقت برباد نہ کرو، بتاؤ مجھے کیا کرنا چاہیے؟ مجھے مشورہ چاہیے، مشورہ۔ اچھا پوچھ کر بتاؤں گا۔ پوچھ کر؟ کس سے؟ حوریہ سے؟ حوریہ نہیں، امی نے اسے کہیں کچھ بتا نہ دیا ہو۔ فون پٹک کر وہ امی کے کمرے کی طرف بھاگا۔ حوریہ اور حلیمہ بیگم ابھی باتیں کر رہی تھیں اور اتفاق سے اس وقت حوریہ نے اسی کے بارے میں پوچھا، خالہ جان وہ فتنہ آخر ہے کون جس نے وجاہت کے حواس چھین لیے ہیں؟ پتہ نہیں اس لڑکے کو کیا ہو گیا ہے۔ وہ لڑکی زیبا ہے، اس کی پھپھو آسماں ان کے دیور کی بیٹی ہے، لندن میں پیدا ہوئی، وہیں پلی بڑھی۔ وہ بہت اونچے لوگ ہیں۔ زیبا حسین مگر مغرور سی ہے۔ جمعہ کو جب ہم آسما کی طرف گئے تھے تو اس روز وہ بھی آئی تھی، بس جب سے اسے دیکھا ہے ایسی حرکتیں اور باتیں کر رہا ہے، مجھے تو یہ بیل چڑھتی نظر نہیں آتی۔ حلیمہ بیگم نے گہرا سانس لیا۔ ان کے دل میں تو حوریہ بسی ہوئی تھی۔ نہیں امی، میں آپ کو ایسا نہیں کرنے دوں گا،
آپ اس کو کچھ نہیں بتائیں گی؟ یہ لڑکی میری شادی کی دشمن ہے امی، پلیز اسے کچھ مت بتائیے۔ اس کا شک درست نکلا، امی اسے بتا چکی تھیں۔ وہ چھلانگے مارتا ہوا بھاگا آیا اور حلیمہ بیگم کے منہ کے آگے ہاتھ رکھ دیا۔ لڑکے حواسوں میں تو ہو تم، حوریہ کوئی غیر ہے کیا حرج ہے بتانے میں؟ حرج امی، آپ نہیں جانتی میرے پہلے جو پرپوزل آئے تھے ان کے ساتھ ان محترمہ نے کیا کیا۔ میرے دوست نے اپنی کزن کے لیے کہا، وہ لوگ آئے، محترمہ نے ان سے کہا آپ کی بیٹی میں کوئی کمی ہے؟ انہوں نے کہا نہیں، تو کہنے لگی اس دیوانے کے ساتھ کیوں اس کی قسمت پھوڑ رہی ہیں؟ وہ بات ختم ہو گئی، اکڑو مت، وہ لڑکی تمہیں خود بھی پسند نہیں کرتی تھی، بیچاری میری طرح معمولی صورت کی تھی۔ حوریہ نے منہ بگاڑ کر کہا، ہاں نہیں پسند آئی تھی، میں خود انکار کرتا، تم نے دیوانہ کیوں بنایا مجھے؟ خیر یہ تو میں نے جھوٹ نہیں بولا تھا، بیچاری اتنی اچھی تھی۔ اچھا رہنے دو، خدا کے واسطے جاؤ، کبھی اپنے گھر میں بھی کمپنی دے دیا کرو، ہر وقت ہمارے سروں پر تلوار بنی رہتی ہو۔ اس نے باقاعدہ ہاتھ جوڑے۔ اچھا خالہ جان سوئیے گا مت، میں گرین ٹی لے کر ابھی آئی۔ اس نے ترچھی نظروں سے وجاہت کو دیکھا جو کھا جانے والے انداز میں اسے گھور رہا تھا۔ اب تم آؤ تو ذرا۔ وجاہت اپنے اور حوریہ کے گھر میں کھلنے والا مشترکہ دروازہ بند کر کے حلیمہ بیگم کے پاس آنا بیٹھا۔ وجاہت، تمہارا یہ رویہ حوریہ کے ساتھ مناسب نہیں، بے لوث خدمت کرتی ہے ہماری۔ بے لوث نہیں ہے امی، میں سب جانتا ہوں، خیر دفع کریں اس کے ذکر کو، یہ بتائیں کہ پھپھو کی طرف کب جائیں گی؟ امی وہ مجھے بہت پسند آئی ہے۔ لڑکے عقل کے ناخون لو، اگر وہ لڑکی پسند آ گئی ہے ضروری نہیں کہ وہ لوگ مان بھی جائیں، پھر وہ کوئی معمولی لڑکی نہیں، تم نے دیکھا پسند کیا، اب میں جا کر رشتہ مانگوں تو فوراً ہاں کر دیں گے، بہت کھاتے پیتے لوگ ہیں وہ۔ کھانا تو خیر ہم بھی اللہ کے حکم سے کھا کر ہی سوتے ہیں۔ وہ ان کی اتنی لمبی بات پر منہ پھلا کر بولا، پھر بھی ایسی باتیں ایسے نہیں ہوا کرتی، نہ وہ ہمیں جانے نہ ہم ان کو، نہ رسم و راہ۔ امی رسم و راہ تو بڑھانے سے بڑھتی ہے، پھر وہ ہمارے رشتہ دار بھی تو ہوتے ہیں، پھپھو کے دیور کی بیٹی ہے۔ وہ اپنی ماں کو راستہ سمجھا رہا تھا، جن کے بارے میں اسے یقین تھا کہ محض اس چڑیل حوریہ کی وجہ سے زیبا کے لیے سیریس نہیں ہے۔ وجاہت، بچہ اب مت بنو، ٹھیک ہے زیبا آسماں کے دیور کی بیٹی ہے، میں آج تک ان سے ملی تک نہیں، وہ شروع سے ہی باہر رہتے ہیں، اپنی شادی سے پہلے سے، اور پھر آسماں کی شادی پر بھی وہ نہیں آئے تھے، جانے ان کے کیا خیالات ہوں، سدا سے وہ باہر رہے ہیں۔ امی جب تک آپ ان سے ملیں گی نہیں، ان کے خیالات کیوں کر جان پائیں گی؟ اچھا بھائی مل لیں گے، اب ایسی بھی کیا جلدی ہے، وہ کہیں بھاگی تو نہیں جا رہی؟ ویسے آج تک تو تمہیں کوئی لڑکی نہیں پسند آئی، اس میں ایسی کیا خاص بات ہے؟ حلیمہ بیگم کے انداز سے صاف ظاہر تھا کہ وہ اس معاملے میں انٹرسٹڈ نہیں ہے، مگر وہ تو پہلی نظر کا شکار ہو چکا تھا۔ امی آپ نے اس پریوش کو دیکھا نہیں، کس قدر حسین ہے وہ، میرا مطلب ہے۔ جذبات میں آ کر اس نے اس کی تعریف کر ڈالی، پھر ماں کا خیال کر کے نادم سا ہو گیا۔ حلیمہ بیگم نے بغور اسے دیکھا، نماز کے لیے اٹھتے ہوئے اس کے شانے پر ہاتھ رکھ کر بولی، ٹھیک ہے وجاہت، تمہیں وہ لڑکی بے حد پسند آئی ہے، میری ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی۔ امی کو کبھی یہ فلسفہ آتا تھا، یہ سارا کسی بندریا کے حصے، اس کی صحبت کا اثر ہے۔ حلیمہ بیگم چلی گئیں تو وہ بیٹھا حوریہ کو کوستا رہا۔ نماز سے فرصت کے بعد حلیمہ بیگم نے اس کے کمرے میں جھانکا، وہ اپنے بیڈ پر ہاتھوں کا تکیہ بنائے اسی پر ہی پے کر کہ حسن کے خیالوں میں گم تھا، وہ مسکرا کر ہٹ گئی۔ عابدہ لڑکا تو ہاتھوں سے نکلا جا رہا ہے۔ لڑکی کی ایک ہی جلوے کے بعد حلیمہ بیگم عابدہ بیگم کے پاس بیٹھی تھی۔ ارے بھائی تو لڑکی ایسی ہوگی نا، آخر لڑکا ہے، عام طور پر لڑکوں کو خوبصورتی ہی پسند آتی ہے، اس میں ایسی کیا بات ہے؟ واہ عابدہ، میں پریشان ہوں اور تم اسی کی حمایت کر رہی ہو۔ سچی بات تو یہ ہے کہ اتنے حسن کے باوجود مجھے وہ لڑکی پسند نہیں آئی، مجھے جو لڑکی پسند ہے وہ بھی تم بھی اچھی طرح جانتی ہو۔ ہاں میں جانتی ہوں، مگر حلیمہ دیکھو، حوریہ عام سی لڑکی ہے، یوں بھی دونوں میں ایک پل کو بنتی نہیں۔ وجاہت حوری کو پسند بھی نہیں کرتا، پر میں نہیں چاہتی کہ اپنی بیٹی کی شادی ایسے لڑکے سے کروں جو اس کو پسند نہ کرتا ہو۔ تم لڑکی کو دیکھو، پرکھو، مناسب ہو تو بات آگے بڑھا دو۔ عابدہ بیگم یہ خوب جانتی تھی کہ وجاہت کو اپنی وجاہت پر خاصا گھمنڈ ہے اور ان کی اکلوتی خوبصورت بیٹی کو وہ پسند نہیں کرتا۔ پھر وجاہت کے اصرار پر حلیمہ بیگم نند کے گھر بھی گئیں، مگر زیبا اپنے کسی دوسرے رشتہ دار سے ملنے لاہور گئی ہوئی تھی، اسے ابھی لاہور جانا تھا۔ یار یہ حسن والے بھی عجیب ہوتے ہیں، کتنے بے نیاز اور لاپرواہ ہوتے ہیں، کسی کی بے قراری کا احساس ہوتا ہی نہیں۔ وجاہت تو بالکل ہی پٹری سے اتر گیا تھا، اور تم جیسے انتہائی احمق ہوتے ہیں، یہ کوئی زمانہ ہے کسی پر یوں مر مٹنے کا؟ چلو میں تو کسی ایک پر مر مٹا ہوں، تم تو ہر راہ چلتی پر مر مٹتے ہو یار، قسم سے حد ہو گئی۔ وہ بھی کوئی لڑکی تھی جس پر تم مر مٹے تھے؟ وجاہت ایاز کو اس کی دل پھینک حرکتیں یاد دلا رہا تھا۔ اچھا یار دیکھ لیں گے تمہاری اس گلے رخ کو جس نے تمہیں ایک نظر میں پاگل کر دیا، مگر محترمہ لاہور سے واپس بھی تو آئیں، میرا خیال ہے پھپھو کو فون کر کے معلوم کرتا ہوں۔ پر پھر بے قرار دل کے سبب بدحواسی میں جو نمبر ملا وہ حوریہ کا تھا۔ ہیلو پھپھو، میں بول رہا ہوں وجاہت دوسری جانب سے آواز سنے بغیر جلدی سے بولا، تو حوریہ کی ہنسی چھوٹ گئی۔
इस बदहवासी पर उसने भी तंग करने की ठान ली। फूफो, आपका दिमाग दुरुस्त तो है मिस्टर, मैं आपको फूफो लगती हूँ? मैं ज़ेबा बात कर रही हूँ। उसने ज़ेबा की आवाज़ तो सुनी नहीं थी, फिर भी आवाज़ बदल कर बोली तो जो वजाहत के कानों ने सुना उससे हवास बाख्ता कर दिया। जी आप। वो सोफे पर से उछल कर खड़ा हो गया। हैरत और खुशी से मुंह खुला और आंखें फैल गईं। हौसला करो, हौसला करो। अयाज ने उठकर उसे पानी पिलाया। वो आ गई है अयाज, आ गई है। खुशी में रिसीवर पर हाथ रखना भूल गया। हुरिया उसकी बौखलाहट से महफूज हो रही थी। आ गई? वो कौन आ गई? हुरिया ने तेजी से पूछा। पानी पीकर वजाहत ने खुश्क हल्क को तर किया, धड़कते दिल पर हाथ रखा। मुबादा उछलकर फ़ोन के अंदर जा घुसे। जी, कोई भी तो नहीं, वो मेरा दोस्त है ना अयाज। अच्छा, अब लड़कियों के नाम भी अयाज होने लगे। खैर, आसमा आंटी तो घर पर नहीं है। हो तो ना हो, इनसे बात करने को कौन मरा जा रहा है? आप बताएं, आप कब आईं? बात वो उससे कर रहा था, मगर मुट्ठियाँ भींच कर खुशी का इजहार अयाज के सामने कर रहा था। अरे वाह, मैं क्यों बताऊँ? आप ना जाने कौन है, और मैं जानती हूँ ये पाकिस्तान में आजकल फैशन ही चल निकला है। रॉन्ग नंबर पर लड़कियों को फोल बनाया जाता है, और आप मुझे भी फोल बनाना चाहते हैं। ये नंबर कहाँ से लिया आपने? हुरिया ने अच्छे खासे सख्त लहजे में उसे डांट दिया। जी नहीं मिस ज़ेबा, आपको गलत फहमी हो रही है। मैं कोई रॉन्ग नंबर नहीं हूँ। फिलफॉर 10 नंबर ही तो ज़रूर होंगे। वो उसकी बौखलाहट से हिज उठा रही थी। जी नहीं, मैं आसमा फूफो के भाई का बेटा हूँ। वजाहत और हम एक दूसरे से फूफो के घर मिल चुके हैं। सफ़ेद झूठ। हुरिया ने बमुश्किल हंसी को दबाया। यकीन जानिए, उस रोज़ जुमा को फूफो के घर आप भी थीं और मैं भी। अच्छा, तो आप वही हैं ना? लंबे लंबे कान, छोटी आंखें, लंबी नाक, हाथी के फर्स्ट कज़न से मुशाबा। आप ही थे। वो भी बदले ले रही थी। उसकी पहचान पर वजाहत ने बुरा सा मुँह बनाकर अयाज को देखा, जो रिसीवर के साथ कान लगाए सब सुन रहा था और हंसी जब्त करने की कोशिश में चेहरा सुर्ख हो रहा था। पीछे मरो, सारी बेइज्जती सुनकर ही दम लेना है। वजाहत ने रिसीवर पर हाथ रखकर अयाज को परे धकेला। हेलो, लगता है आपको मेरी बात बुरी लग गई। वो भी हंसी रोक रही थी। जी नहीं, मुझे तो खुशी हुई जान करके आप बजरा संज भी हैं। हाय, कौन क्या है भाई? मुझसे ऐसी मुश्किल उर्दू में बात ना किया करें। आपको पता है कि बड़ी वाजिबी सी उर्दू से वाकफियत है अपनी। खैर, ये बताइए अब आप कब आएंगे अपनी फूफो के यहाँ? हम इंतज़ार कर रहे हैं। ज़रा इतराकर बोली तो वजाहत का दिल चाहा फ़ोन की तार में दाखिल हो जाए। जी ज़रूर, मैं कल ही आ जाऊँगा। वो खुशी से बेकाबू होती आवाज़ के साथ बोला। कल ही क्यों, अभी क्यों नहीं? देखिए ना, बारिशें हो रही हैं, आंटी घर पर नहीं, मुझे डर लग रहा है ना। वो बिल्कुल बच्चों के से अंदाज में बोली तो वो इस अपनायत पर दिल ही दिल में निसार हो गया। अच्छा, मैं कुछ करके उसने चोर नज़रों से अयाज को देखा। उसी वक्त ज़ोर से बिजली कड़की और लाइट चली गई, साथ ही फ़ोन की लाइन भी कट गई। कितनी खुश नसीब हो ज़ेबा, पहली नज़र में एक मुलाकात में कहाँ से कहाँ पहुँच गई हो, जहाँ शायद मैं उम्र भर की रियाजतों के बाद भी ना पहुँच सकूँ। वजाहत, तुम मेरे कभी नहीं हो सकते। वो इस कर्बनाक एहसास के साथ कितनी देर बेसुध बैठी रही। हुरिया बेटे, मोमबत्तियाँ तो जला दो, किस कदर अंधेरा हो रहा है, और वहाँ जाकर खाला को खबर लो, जाने वजाहत है कि नहीं घर पर। खुद तो वो उठ भी नहीं सकती। नमाज के लिए तख्त पर बैठी आबदा बेगम ने कितनी ही बातें कर डाली। वो भी उठे ही थे कि लाइट आ गई। अरे वाह, आज तो इतनी जल्दी बिजली भेज दी, वो भी इतने ख़राब मौसम में। सुर्ख शॉल को शानों पर लपेटे वो इधर आई। फ़ोन के बाद वजाहत के तासरात देखना चाहती थी। उसे यकीन था कि बदहवासी में फुप्पो के बजाय वो इनका नंबर मिला बैठा था। कितने शीरी हैं तेरे लब के रकीब, गालियाँ खा के भी बेमज़ा ना हुआ। हाथी के फर्स्ट कज़न, अभी जाना है, कुएं जाना है। अयाज मुस्तकिल से छिड़े जा रहा था, जो उसकी छेड़छाड़ से बेनियाज हाथों का तकिया बनाए लबों पर मुस्कुराहट लिए इस हसीन इत्तफाक पर खुश हो रहा था कि ज़ेबा से बराह रास्त मुलाकात हो गई। यार अयाज, मैं तो सोच भी नहीं सकता था कि यूँ हसीन इत्तफाक हो जाएगा, और वो भी खुश अदा मुझसे हम कलाम हो जाएगी और कहेगी हाथी के फर्स्ट कज़न। मर जाओ कमीने, मेरी किस्मत बुरी, तुम यहाँ मौजूद थे, वरना। वजाहत ने उसकी तरफ कुशन उछाला। वरना तुमने झूठ बोल बोल कर अपनी आकबत ख़राब कर ली थी, और मेरा दिमाग। उसने ये कहा वो कहा। अयाज ने आराम से कुशन कैच कर लिया। खाला जान सुनो, हुरिया आ रही है, खबरदार जो इसे किसी बात की भनक भी पड़ी तो खामखा इतराएगी। मजाक बनाना तो इसकी आदत है, देखो इसे खबर ना हो किसी बात की। वजाहत ने अयाज को मना कर दिया, मगर वो शोखी से मुस्कुराता रहा। खाला जान, अरे अयाज तुम कब आए? हुरिया हलीमा बेगम से मिल आई थी, महज बहाना बनाकर वजाहत के कमरे में। वो किताब पकड़कर बैठ गया। हुरिया उसे नज़रअंदाज करती अयाज की तरफ बढ़ी, जो शोखी से वजाहत को देख रहा था। अरे हुरिया, कैसी हो भाई? आओ तुम्हें एक ज़बरदस्त खबर सुनाओ। हैं सच? क्या बात है? हुरिया इश्तियाक से बोली। वजाहत ने अयाज को घूरा। कसम से ऐसी बात है कि सुनकर मज़ा आ जाएगा। अयाज को मज़ा आ रहा था वजाहत को सताने में। वजाहत ने मिन्नत भरे अंदाज में हाथ जोड़ दिए। बताओ ना, हुरिया ने इसरार किया। अयाज को वजाहत की हालत पर तरस आ गया। हाँ, मैं बता रहा था कि वजाहत हाथ में किताब पकड़कर खड़ा हो गया कि ये फ़ोन है। अच्छा, मैं समझी तुम्हारा सर है, ना बताओ।
میرے پاس بھی خبر ہے تمہارے لیے، اہم بات اب نہیں بتاؤں گی۔ حوریہ اس بات سے باخبر تھی کہ ایاز نے کیا بات کرنی ہے۔ اس کا مطلب ہے تمہارے پاس بھی کوئی خبر ہے؟ بالکل ہے، اور ایسی ہے کہ تم ہنستے ہنستے لوٹ پوٹ ہو جاؤ گے۔ اب تو ہرگز نہیں بتاؤں گی، بتاؤ نا پلیز۔ ایاز اور حوریہ آپس میں الجھ گئے۔ وجاہت نے موقع غنیمت جانا کہ دونوں الجھ گئے ہیں، اب اس بات کو بھول جائیں گے۔ وہ بے فکر ہو کر واش روم میں گھس گیا۔ بیچارہ ہاتھی کا فرسٹ کزن۔ حوریہ نے بند دروازے کو دیکھا اور ہنسنا شروع کر دیا۔ کیا مطلب؟ ایاز حیرت سے اسے دیکھنے لگا۔ اسے یہی تو بتانا چاہ رہا تھا۔ جواباً حوریہ نے اسے ساری بات بتا دی تو دونوں کا ہنستے ہنستے برا حال ہو گیا۔ یار یہ تو زبردست اتفاق ہو گیا، میں تمہیں یہی تو بتانا چاہتا تھا، اور وہ خفا ہو رہا تھا کہ ساری دنیا کو یہ بات پتہ چل جائے۔ تمہیں نہ چلے، پاگل ہے یہ لڑکا۔ ایاز نے جیب سے رومال نکال کر آنکھیں صاف کیں جو ہنستے ہوئے بھیگ گئی تھیں۔ اس کی بدحواسی کو جانتی ہوں، اس نے بوکھلاہٹ میں پھپھو کے بجائے ہمارا نمبر ملا دیا تھا۔ خیر تم اسے بتانا مت، یہ ہوا ہے ابھی تو ہمیں اس کی حماقتوں سے لطف اندوز ہونا ہے۔ ہیرو 95 کی دیوانگی کا مزہ لینا ہے۔ پھر دونوں نے کسی مصلحت کے تحت اس سے بات چھپا لی۔ وجاہت ایک جلوے سے دیوانہ تو ہو ہی چکا تھا۔ جب سے آواز سنی وہ اسی آواز کے جلتنگ میں کھویا رہتا۔ یار کیا آواز ہے اس کی، جیسے گھنٹیاں گونج رہی ہوں، جیسے دور کہیں جھرنا بہہ رہا ہو، جیسے زنگ آلود چھری کو فرش پر رگڑا جا رہا ہو۔ حوریہ نے جملہ مکمل کیا۔ وجاہت نے کھا جانے والی نظروں سے اسے گھورا، مگر اس معاملے میں اس سے وہ الجھنا نہیں چاہتا تھا۔ اسی شام وہ گھر میں کسی کو بھی بتائے بغیر زیبا کا پتہ کرنے پھپھو کے یہاں آیا۔ بڑے اہتمام سے تیار ہوا۔ پھپھو کے لان سے گزرتے ہوئے اس نے زیبا کے لیے ادھ کھلے گلاب کی کلی کو توڑا، سونگھا اور زیبا کا تصور کر کے مسکرایا۔ پھپھو کہیں گئی ہوئی تھیں، پر وہ حسینہ جانے کہاں تھی۔ وہ انتظار کے لمحات گزارنے کے لیے ڈرائنگ روم میں بیٹھ گیا۔ گزشتہ روز فون پر جو اس سے بات ہو چکی تھی اس سے روب حسن کچھ کم ہو گیا تھا، پر اس نے کلی پیش کرنے کی ہمت کر لی تھی۔ وہ اس کی باتیں یاد کر کے زیر لب مسکرائے جا رہا تھا۔ شریر کہیں کی کہہ رہی تھی ہاتھی کا فرسٹ کزن، جانے کس کو دیکھ لیا ہوگا۔ خیر آج خود دیکھے گی تو۔ وہ اس کے تصور میں کھویا کلی کو دیکھے جا رہا تھا، پھر وہ صوفے پر نیم دراز ہو گیا، تصور جانا میں گم ہو گیا۔ وہ تصور میں کلی زیبا کو پیش کر رہا تھا۔ یہ کلی اور اس کا حسن تمہارے سامنے حیثیت کیا رکھتا ہے زیبا؟ تم تو مسئلے حور ہو، عشق کا لطیف نذرانہ قبول کرو۔ ہائے میں مر جاواں صاحب جی، اتنی خوبصورت کلی تو مجھے بڑی پسند لگتی ہے۔ پھپھو کے سر چڑھی ملازمہ زیب النساء نے کلی اس کے ہاتھ سے چھینی۔ وہ اس بدتمیز حملے کے لیے کب تیار تھا؟ ہڑبڑا کر جو اٹھا تو وہ کلی کو ہونٹوں سے لگائے کھڑی تھی۔ تو تمہیں جرت کیسے ہوئی کلی لینے کی؟ وہ دھاڑا۔ لو جی، خود ہی تو کہہ رہے تھے زیبا یہ کلی تمہارے لیے، تم مثل حور ہو۔ پورے دانت نکال کر ہنسی تو وجاہت نے سر تھام لیا۔ حسین تصور کا یہ انجام! غصے سے اس کا برا حال ہو گیا۔ دیکھو یہاں سے فوراً چلی جاؤ، تم زیب النساء ہو، زیبا نہیں۔ زیبا ہو یا زیب النساء، فرق ہی کتنا ہے؟ میرا ہونے والا منگیتر بھی مجھے پیار سے زیبا ہی کہتا ہے۔ لے جا کر دوہری ہوتے ہوئے بولی۔ بکو مت پھپھو پھپھو، لے وہ گھر پر ہوں گی تو سنیں گی نا۔ زیب النساء جلدی پر تیل ڈالے جا رہی تھی۔ زیبا زیبا، وہ اتنی بے تکلفی سے زیبا کو پکار رہا تھا جیسے بہت دوستانہ مراسم ہوں۔ لو کر لو بات، اتنی سی آواز لاہور تھوڑی پہنچ سکتی ہے، وہ تو ابھی لاہور ہی سے نہیں آئیں۔ جی کیا؟ دوسرے دھماکے نے اس کے حواس چھین لیے۔ کل تک کی ساری کارروائی نگاہوں میں گھوم گئی۔ وہ آئی نہیں تو فون پر کون تھی؟ اس کا مطلب ہے فون بھی اسی بدتمیز جنگلی نے ریسیو کیا ہوگا۔ زیبا لاہور سے نہیں آئی، اس کا مطلب ہے فون پر وہ بدتمیز باتیں تم نے مجھ سے کی تھیں۔ ہیں جی؟ خونخوار انداز میں اس کی طرف بڑھا تو منہ کھول کر حیرت سے اسے تکنے لگی۔ اب زیادہ معصومہ بننے کی ضرورت نہیں، کیسی مکاری سے آواز کو خوبصورت بنا کر کہہ رہی تھی۔ مارے غصے کے اس کے منہ سے الفاظ نہیں نکل پا رہے تھے۔ کیا کہہ رہی تھی جی؟ ہاتھی کا فرسٹ کزن لگتے ہیں اب تو۔ کیا میں نے آپ کو ہاتھی کہا جی؟ توبہ کریں توبہ، ہاتھی مجھے بڑا پسند ہے، تم سے تو میں خوب اچھی طرح سمجھوں گا۔ ندامت، بوکھلاہٹ اور تصور جانا کا یہ حشر نشر، ان سب باتوں نے مل کر اسے سخت غصے میں مبتلا کر دیا۔ وہ انتہائی بدتمیز لڑکی ہے ایاز، اس نے بہت بدتمیزی کی ہے۔ کل ہی کلی چھین لی مجھ سے۔ ستم تو یہ کہا مجھ میں اور زیبا میں فرق کیا ہے؟ اور اس نے غصے میں کمرے کا حلیہ بگاڑ دیا، رائتا الٹ دیا۔ اس کی حالت پر ایاز ہنسنے لگا۔ شرم نہیں آتی تمہیں؟ ہنس رہے ہو؟ تمہیں پتہ ہے اس روز جو میں نے پھپھو کو فون کیا تھا وہ رانگ نمبر جا کر لگا تھا۔ وہ محترمہ تو ابھی لاہور سے آئی ہی نہیں تھی، اور وہ بدتمیز لڑکی جانے کون تھی؟ ہاتھی کا کزن۔ مجھ سے بڑا گھامڑ کون ہے کہ بولے جا رہا ہوں، خوش ہوئے جا رہا ہوں۔ حماقت کی حد یہ کہ بن سمر کر پہنچ گیا ملاقات کے لیے۔ یہ رہا سارا بناؤ سنگھار۔ پھر وجاہت نے اپنے بناؤ سنگھار کو جو اس نے بڑے اہتمام کے ساتھ زیبا کے لیے کیا تھا بگاڑنا شروع کر دیا۔ پہل تو اس نے شرٹ کا پہلا بٹن آخری بٹن سے بند کیا، جینس کا ایک پائنچہ اوپر چڑھا لیا، دوسرا یوں ہی رہنے دیا، پھر ہاتھوں سے بالوں کا ایسا حشر کیا کہ لگ رہا تھا سر میں بوم پھٹ گیا ہو۔
इस दौरान अयाज पेट पर हाथ रखकर हंसे जा रहा था। मर जाना, इसी तरह हंसते हंसते फौत हो जाना, लेकिन असल गाउदी तो मैं खुद हूँ। मारो पत्थर मारो मुझे बाबा, मैं होल बन गया। वजाहत ने अयाज को अच्छी तरह मारा, फिर गुस्से में उल्टे सीधे मुंह बनाकर हंसने लगा। अभी ब्रेक लगवाता हूँ इस पागलपंत को। मेरी बात सुनो दीवाने, ये तो पूछो रॉन्ग नंबर कहाँ लगा था जाकर? कहाँ? वजाहत ने बेड पर से नीचे छलांग लगाई। आपके दुश्मन के मोर्चे में जा मिला था। और हाथी का कज़न, लंबे लंबे कान, बड़ा अहमक हूँ मैं कहता हूँ इस बंदरिया की जुर्रत मुझे हाथी का कज़न कहे, मुझसे खुशफहमियाँ करे। नहीं छोड़ूंगा मैं अहमक, मैं पागल। वजाहत ने ज़ोर से अपने बाल नोचे। नो डाउट। अयाज का हंसते हंसते बुरा हाल हो गया। वजाहत, हुरिया की आवाज़ आ गई। यही है, आ गई आज, इसे कत्ल होना पड़ेगा मेरे हाथों। हटो पीछे। वजाहत उलट पुलट कमरे की चीज़ों को फांगता आगे बढ़ा। दरवाज़ा खुला तो 1 2 3 कई धमाके हुए। बिजली दिल पर गिरी और हवास ख़त्म हो गए और वो सख्ते की हालत में रह गया। फुफ्फो और उनके पहलू में हुस्न की बिजलियां गिराती परी पेकर ज़ेबा खड़ी, हैरान और कदरे नागवाराना अंदाज में कमरे और सामने खड़े वजाहत को घूर रही थी, जो इस वक्त हकीकी मजनू लग रहा था, जिसने बरसों सहराओं की खाक छानी हो। चाक गिरेबान बाल परेशान, साकित नज़रों से सिर्फ ज़ेबा ही को देखे गया। हुरिया जो बराबर में खड़ी थी, उसकी हालत ज़ेबा की आमद पर अपनी हंसी रोकने की कोशिश में सुर्ख हो रही थी। वो आगे बढ़ी, सामान उठा उठा कर इधर उधर रखने लगी। आइए फुफ्फो, अंदर आइए ना। आदाब फुफ्फो। अयाज ने फ़ौरन चाक गिरेबान बंद किया जो वजाहत ने खोल डाला था। नहीं फुफ्फो, आप अंदर नहीं आ सकती, और आप तो हरगिज़ भी नहीं आ सकती। वजाहत ने दोनों बाजू फैलाकर रास्ता रोका। हटो लड़के, ये क्या नाटक करते रहते हो? और ये क्या हुलिया बना रखा है? कमरे का क्या हशर किया है? आसमा बेग ने वजाहत को डांटा और पीछे हटाकर कमरे का जायज़ा लिया। ये हालत है इनकी, डॉक्टर को क्यों नहीं दिखाया इनको? ज़ेबा ने सर से पैर तक वजाहत को देखा, जिसकी आंखें एकटक एक ही समत देखने की वजह से जाविया बदलकर भेंगी लग रही थीं। हुरिया और अयाज एक दूसरे को देखते, हंसी रोकते, कभी ज़ेबा और कभी वजाहत को घूरते, जिसने जाने कौन कौन से मंसूबे बनाए थे पहली मुलाकात के फर्स्ट इम्प्रेशन के, जो सब इस दीवानगी की नज़र हो गए थे। हुरिया बेटे, उठाओ सामान, कमरे का हुलिया दुरुस्त करो। और ये भाभी जान कहाँ हैं? तुम भाभी जान को बहुत तंग करते हो। ये क्या हाल किया है वजू, कमरे का दीवाना कहीं का। फुफ्फो मुस्तकिल उसे डांटे जा रही थी, जिसको इनकी आमद ने साकित कर दिया था। ऐसा ना कहिए फुफ्फो। वजाहत इसी मधोशी में मुड़ा और ज़ेबा का हाथ पकड़कर बोला, चुप हो जाइए आंटी, चलिए यहाँ से। ज़ेबा कदरे खौफजदा होकर अपना हाथ छुड़ाती पीछे को पलटी। हाँ चलो भाई चलते हैं। वजाहत, जल्दी से हुलिया दुरुस्त करके आओ, अब बच्चे नहीं हो कि ऐसी हमाकतें करते फिरो। आओ ज़ेबा। और उसने पलक भी नहीं झिपकाई, और वो कुछ हो गया जिसका इसने तसव्वुर भी नहीं किया था। उससे दूसरी मुलाकात इस रूप, इस अंदाज से। यार तुमने भी वही देखा जो मैंने देखा कि वो आई थी? वो रोबोटिक से अंदाज में अयाज की तरफ पलटा। जी हजूर, वो बकदम खुद तशरीफ़ लाई थी और आपको इस रूप, इस दीवानगी के आलम में, इस अस्तबल में ढिचूं ढिचूं करते देखकर बिज़बाने खुद पागल करार दे गई हैं। नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है? हाँ हो सकता है। मैं हाथी का कज़न हो सकता हूँ, फोल बन सकता हूँ, तो मेरे घर आकर मुझे पागल कह सकती है। हाँ दीवाना हूँ मैं, तेरा दीवाना। ओह हसीना, मैं पागल हूँ, मैं दीवाना। वजाहत ने दीवानों जैसा कहका लगाया, फिर अयाज के बाजू पर जोर से दांत गाड़ दिए। इस आवाज़ पर वजाहत ने मुड़कर देखा। दरवाजे में खड़ी हुरिया आंखों में शोखियाँ लिए खड़ी थी। वो उसकी तरफ लपका, पाँव के नीचे जाने क्या चीज़ आगे लड़खड़ाकर वहीं ढेर हो गया। खाना लग चुका है, फुफ्फो जान ने कहा है कि हुलिया दुरुस्त करके आना। लड़की खौफजदा हो गई है। तुम बचोगी नहीं मेरे हाथ से, कसम से तुम्हारा कत्ल मेरे हाथों होकर रहेगा। वजाहत हुरिया की तरफ बढ़ा। अयाज ने रोक लिया। इसे कत्ल बाद में करना, पहले हुलिया दुरुस्त करके आओ। पर ये जो तुमने हरकतें शुरू कर दी हैं ना, इससे कोई भी लड़की तुम्हें पागल तो करार दे सकती है, पसंद नहीं कर सकती। चलो उठो। फिर वो वॉशरूम में घुस गया। जब सफ़ेद शलवार सूट में परफ्यूम में नहाकर लौटा तो उसका दिमाग ठिकाने आ चुका था, और इस दीवानगी के इम्प्रेशन को मिटाने के बहुत से तरीके भी अयाज ने बता दिए थे। आदाब फुप्पो। अयाज का दिया हुआ पहला सबक, जीते रहो। और वो सब क्या था? फुप्पो ने उसे फ्रेश रूप में देखकर पूछा। वो सब? उसने हैरत से देखा, फिर याद आया। ओह अच्छा, वो दरअसल फुप्पो, हमारे स्कूल में ड्रामा हो रहा था तो। व्हाट स्कूल? ज़ेबा ने उसे घूरा। यूथ क्लब में। नीचे से अयाज ने ज़ोर से पाँव मारा। वो बिलबिला उठा। जी पाँव, मेरा मतलब है यूथ क्लब में एक ड्रामा था तो ये उसकी रिहर्सल थी जो आपने मुलाहजा फरमाई। अरे ज़ेबा, आप ये नरगिसी कबाब तो लीजिए, खुद अपने हाथों से बनाए हैं आपके लिए। वजाहत पर ना जाने कौन सी बौखलाहट सवार थी, या ज़ेबा का रोबे हुस्न था। उसने एक साथ 4 कबाब ज़ेबा की प्लेट में रख दिए। या अल्लाह, इस लड़के को क्या हो गया है? हलीमा बेगम ने सर थाम लिया। जिल्लत की इब्तदा है, आगे आगे देखिए होता है क्या। अयाज और हुरिया जुमैनी अंदाज में मुस्कुराए। वजू, आज तुम घर पर गए थे? जी फूफो, जब मैं गया तो आप लाहौर से वापस नहीं आई थी, मैं ज़ेबा से मिलकर आ गया। लो अयाज, बिरयानी पर रायता डालो ना, इस कदर बदहवास होने की क्या ज़रूरत है। लो ये लो। वजाहत पर चूंकि ज़ेबा की नज़रें थीं और वो बौखलाए जा रहा था, इसी सबब ज़ुबान ओल फोल बरसा रही थी और हाथ कुछ का कुछ कारनामा अंजाम दे रहे थे।
ابھی اس نے ایاز کی پلیٹ میں بریانی پر سویٹ ڈش کے لیے رکھا شیر خورما ڈال دیا۔ زیبا کا دل خراب ہونے لگا، وہ ہاتھ صاف کرتے ہوئے کھڑی ہو گئی۔ ارے مس زیبا، آپ نے تو کچھ کھایا ہی نہیں، بھلا 3 پلیٹ بریانی، 6 نان اور ایک جگہ میں کوئی خوراک ہوتی ہے ایک لڑکی کے لیے؟ اور یہ سلاد تو آپ نے چھوا بھی نہیں، کیوں؟ اس لیے کہ یہ آپ نے نہیں بنایا۔ حوریہ نے زیبا کی طرف بڑھائی جانے والی سلاد کی ڈش وجاہت کے ہاتھ سے پکڑ کر میز پر رکھ دی۔ حلیمہ بیگم کے ساتھ آسمہ بیگم کو بھی غصہ آ رہا تھا۔ زیبا کے چہرے پر بیزاری نمایاں تھی۔ وجاہت، خبردار جو آئندہ تم نے کسی ڈرامے میں حصہ لیا، اس قدر خود پر سوار کر لیا کہ کچھ ہوش ہی نہیں۔ آسمہ بیگم نے یقین کر لیا تھا، گویا کہ واقعی ڈرامہ ہو رہا تھا۔ آنٹی، یہ واقعی آپ ہی کے بیٹے ہیں؟ زیبا کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ حلیمہ بیگم جیسی پروقار سی خاتون کا بیٹا ایسا ہو سکتا ہے۔ ہاں بیٹے، میرا ہی ہے، اس روز جمعہ کو ملے تو تھے، میں نے تعارف بھی کروایا تھا۔ حلیمہ بیگم نے ٹھنڈی آہ بھر کر کہا۔ ان کو کب امید تھی وجاہت کسی لڑکی سے اس حد تک بھی متاثر ہو سکتا ہے کہ جوکروں جیسی حرکتیں شروع کر دے؟ اچھا، مجھے تو یاد نہیں۔ زیبا کو واقعی یاد نہیں تھا، اس سے قبل وہ وجاہت کو دیکھ چکی تھی۔ لو جی، قصہ ہی پار، انہیں کچھ خبر نہیں، یہاں زندگی لٹا دی، حوریہ نے آہستہ سے کہا تو وجاہت اسے گھورنے لگا۔ اچھا زیبا، آپ سب چائے پئیں گی؟ نہیں، زیبا نے اس کی پرخلوص پیشکش رد کر دی۔ اور پھوپھو آپ؟ بیٹا، میں سب چائے نہیں، البتہ تیز سی چائے پیوں گی، چائے آئی ہو اور وہ بھی تمہارے ہاتھ کی، ابھی لائی پھوپھو، جیتے رہو پھوپھو۔ انہوں نے اسے دعا دی تو وہ وجاہت جل کر کباب ہو گیا۔ کیا یہ ستم کچھ کم ہے؟ اس جیسی لڑکی کا نام حوریہ رکھ دیا گیا ہے، اوپر سے آپ اسے بڑے پیار سے حور کہتی ہیں۔ بھلا حوریں کبھی ایسی ہو سکتی ہیں؟ حوریں تو… وجاہت نے کچھ فاصلے پر بیٹھی سیاہ لباس میں حسین چہرے والی زیبا کو دیکھا جو بہت بوریت محسوس کر رہی تھی۔ اصل میں حور کہلانے کی حقدار حوریہ جیسی لڑکیاں ہی ہوتی ہیں، مگر اس جیسی سانبلے رنگ اور عام نقوش والی لڑکیاں اور ان کی خوبصورتی صرف دیدہ بینا رکھنے والوں کو ہی نظر آتی ہے، اور شعور رکھنے والے مرد ہی ان کی قدر کرتے ہیں۔ تم جیسے تو ایسی ویسی لڑکیوں کے قابل بھی نہیں ہوتے۔ حلیمہ بیگم نے کچھ فاصلے پر بیٹھی زیبا پر نظر ڈالی، اسے حسن سے زیادہ گمان تھا اور الٹے سیدھے منہ بنا کر اپنی بوریت کا اظہار کر رہی تھی۔ وہ لڑکی واقعی اتنی خوبصورت تھی کہ وجاہت تو کیا، کوئی بھی لڑکا اس کے حسن کے سحر میں کھو سکتا تھا۔ امی، آپ کے حواسوں پر تو حوریہ سوار رہتی ہے، اس کی محبت کا چشمہ اتار کر دیکھیں، زیبا کیا چیز ہے۔ اور آپ کو یہ بھی تو خیال ہونا چاہیے کہ زیبا… وہ ماں سے خفا ہو گیا جو زیبا کے حسن کے سحر میں کھونے کے بجائے حوریہ کی تعریف کر رہی تھیں۔ فضول باتیں نہ کرو، نہ جانا نہ پرکھا۔ ارے بھائی، کیا خسر پھسر ہو رہی ہے محفل میں ماں بیٹے کے درمیان؟ لو بیٹی، آبدہ بیگم ٹرے میں ڈرائی فروٹ لیے پہلے وجاہت اور حلیمہ بیگم کی طرف بڑھیں، پھر ڈش زیبا کی طرف بڑھائی۔ نو تھینکس، چلیے نا آنٹی، میں لاہور سے تھکی ہوئی آئی ہوں۔ برا سا منہ بنا کر زیبا نے ڈرائی فروٹ لینے سے انکار کیا اور آسمہ بیگم کی طرف بیزار نظروں سے یوں دیکھا جیسے لاہور سے پیدل آئی ہو۔ ہاں ہاں بھائی چلو۔ آسمہ بیگم نے میز پر سے پرس اٹھایا اور کھڑی ہو گئی۔ اچھا بھابھی جان، اجازت ہے؟ آبدہ باجی، مجھے آپ سے کام ہے، میں پھر چکر لگاؤں گی۔ چلیے پھوپھو، میں آپ لوگوں کو چھوڑ آتا ہوں نا۔ مستعدی کا مظاہرہ کرتے وجاہت نے کارنر سے چابی اٹھا لی۔ کیوں؟ ڈرائیور کس لیے ہے؟ تم اپنا حلیہ درست رکھا کرو بیٹے، ابھی تم الٹی سیدھی حرکتیں کر رہے تھے، کیا امپریشن پڑا ہوگا اس لڑکی پر؟ اور زیبا، تم تو کچھ ہے بھی ناک چڑھی سی۔ زیبا آگے بڑھ گئی تو پھوپھو نے اسے آہستہ سے کہا تو اس نے کچھ نہ سنا نہ سمجھا، اسے تو بس ڈرائیور دین محمد پر تاؤ آ رہا تھا۔ یہ چابی گاڑی کی نہیں، الماری کی ہے۔ ان کے جانے کے بعد گمسم سا چابی ہاتھ میں لیے کھڑا تھا کہ حوریہ نے اس کے ہاتھ سے الماری کی چابی لیتے ہوئے کہا تو وہ خسیانہ سا ہو گیا، ہمیشہ ہی اسے ڈانٹ کر مٹایا کرتا۔ لڑکی، کبھی اپنے گھر کو بھی اپنی موجودگی کا احساس دلایا کرو، ہر وقت ہمارے سروں پر سوار رہتی ہو۔ ویسے زیبا بی بی بڑا اچھا مشورہ دے کر گئی ہیں خالہ جان کو کہ آنٹی اپنے بیٹے کو کسی اچھے سے سائیکالوجسٹ کو دکھائیے، تمہارا کیا خیال ہے؟ میں تمہاری اس بات پر اس کے خلاف ہو جاؤں گا۔ ارے حسن والوں کو ہر بات کا حق ہوتا ہے، اور وہ تو ملکہ حسن ہے، میرے دل کی مہارانی ہے، تم اس سے کیوں جلتی ہو؟ سب جانتا ہوں، تم جیسی ہیں تو زیبا کی راہوں کی دھول کے قابل بھی نہیں ہوتی۔ وجاہت کی صدا کی نفرت اس کے تلخ لہجے میں ڈھل گئی۔ کچھ دیر کے لیے حوریہ کا چہرہ دھواں دھواں سا ہو گیا، آنکھوں میں نمی چمکی، جلدی اس نے خود پر قابو پا لیا۔ مجھے اس کی راہوں کی دھول بننا بھی نہیں۔ ہاں، تمہیں یہ سعادت نصیب ہو جائے تو مان لیں گے، تمہاری جنونی عشق کی کرامات تھے۔ وہ بڑے ضبط کے ساتھ بولی۔ دھول نہیں، میں تو تمہیں اس کے سر کا تاج بن کر دکھاؤں گا۔ وہ اپنی افلاطونی محبت کے زوم میں بڑے اعتماد سے بولا۔ چلو دیکھ لیں گے، تم بھی یہی ہو، ہم بھی یہی ہیں۔ حوریہ زیبا کو بھی دیکھ چکی تھی اور اس کے اطوار بھی بتا رہے تھے کہ وجاہت جیسوں کو لفٹ کرانے والی نہیں۔ مہمان چلے گئے تو ایاز وجاہت کے کمرے میں اس کا منتظر تھا۔ ہاں دیکھا تم نے، کیا میں نے جھوٹ کہا تھا؟ کیسی ہے وہ، کس قدر حسین ہے وہ، کتنا ملیح ہے اس کا حسن، آواز کا جل ترنگ اور بات کرنے کا سارا انداز کیسا ہے۔ میرا انتخاب خوشی سے پھولے نہیں سما رہا تھا، جانے اس کی کیا فطرت تھی، اس کی نظر ظاہری سطح سے آگے نہیں جاتی تھی۔ وہ بڑے اعتماد سے ایاز سے اپنے انتخاب کی داد جا رہا تھا۔ لاجواب ہے۔ ویسے ایک بات تو بتاؤ، یہ سارے جوکروں والے کرتب آج ہی دکھانے تھے تم نے؟
अयाज ने आज बेखुदी में सरसद होने वाली हरकतों पर तनकीद की तो वो सीने पर हाथ बांधकर नीम दराज होकर मुस्कुराने लगा। अरे यार, तुम्हें क्या बताऊं, बेखुदी में हो जाता है ये सब। उसे देखना हो तो हवास जवाब देने लगते हैं, इसलिए जनाब को पागल करार दे गई हैं वो। अरे तुम हुस्न के नाज़ो अंदाज क्या जानो, उनको तो हक पहुंचता है ऐसी बातें करने का। एक तो यार मुझे इस बुढ़े पर बड़ा ताव आ रहा है। वो रुख ज़ेबा में खोया हुआ था कि एकदम ड्राइवर दीन मोहम्मद पर गुस्सा आ गया। यार, अंकल के वालिद साहब के ज़माने का ड्राइवर है, मजाल है जो आज तक ज़रा भी हार्ट फेल हुआ हो या पाँव कब कब आए हों, इतनी ताकत है। अब अगर वो ना आता, कम अज़ कम उसे खांसी का दौरा ही पड़ जाता तो मैं इनको छोड़ने जाता। कुछ भी नहीं हुआ, उसे रह रहकर दीन मोहम्मद पर ताव आ रहा था। अब की बात तो छोड़ो, ज़ेबा का उम्र भर का ड्राइवर बनने के लिए क्या इकदाम किए। इकदाम तो बहुत सोचे हैं। कुछ भी हो अयाज, मैं इस लड़की को हासिल करके रहूँगा, ख्वाह मुझे कुछ भी करना पड़े। वो मेरे आइडियल के पेकर में ढला हसीन शाहकार है। तुम्हें तो मालूम है मुझे किसी ऐसी ही लड़की की तलाश थी जो इस कदर हसीन हो, जब मेरे साथ चले तो लोग हमारी जोड़ी को रश्क भरी नज़रों से देखें। और वो सब कुछ ज़ेबा में है जो मैं चाहता हूँ। वजाहत ज़ेबा के तसव्वुर में खोया बोले गया। खासी बददिमाग मगरूर सी है। अयाज उठते हुए बोला, वो हुस्न ही क्या जो मगरूर ना हो। अच्छा फिर तुम्हारा तो अल्लाह ही हाफिज़ है मेरे मजनू, हम तो चले। वजाहत से उलझ कर वो अपने कमरे में आई। कितनी देर वो आईने के सामने अपना जायज़ा लेती रही। वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत तो नहीं थी, मगर कशिश बहुत ज़्यादा थी, जिसकी वजह से उसकी अक्सर सहेलियाँ कहा करती थीं, काश हुरिया हम भी तुम्हारी तरह होते, गहरे रंग पहनती या हल्के, सब इस पर सूट करते। मगर वजाहत को तो कभी भी इसमें कोई खूबी नज़र ही आई नहीं, या शायद इसमें वजाहत के काबिल कोई बात थी ही नहीं। खुदा करे वजाहत तुम्हें तुम्हारी मंजिल मिल जाए, मैं शायद तुम्हें महरूम तमन्ना ना देख सकूं। बारिश तेज़ हो गई थी। हुरिया बालकनी में आ गई, लेकिन राहदारी में चूंकि अयाज बारिश रुकने के इंतज़ार में था। हुरिया के बराबर वाला घर उसका था, इसलिए तीनों का बचपन साथ गुजरा। लड़ते खेलते, मगर वजाहत बहुत धांसू था, हर बात में अपनी मनवाता, ना मानी जाए तो लड़ता, हुरिया को बेवजह ही मारता। ऐसे में जब वो हुरिया के साथ ज्यादती कर रहा होता तो अयाज हुरिया के सामने खड़ा हो जाता, उसकी हमायत करता। यूं साथ लड़ते हुए तीनों का बचपन गुजर गया। अयाज अब भी हुरिया का बहुत एहसास करता। उसे मालूम था कि हुरिया वजाहत जैसे पत्थर को चाहे जा रही है। हुरिया ने आंचल से चेहरा साफ किया और बाहर आ गई। अब्बू और अम्मी तो आराम कर रहे थे, कहवा बनाकर बाहर ही ले आई। सर्दी भी हो, बारिश भी हो रही हो, तो ऐसे में गरम गरम कहवा बहुत सुकून देता है, हुरिया ने मखसूस खनकते हुए लहजे में कहा, और कहवे का मग उसकी तरफ बढ़ाया। और वो जो अभी उसके बारे में ही सोच रहा था, उसे यूं अपने सामने पाकर एकदम खुश हो गया। शुक्रिया मेहरबान परी। ठंड भी लग रही थी और तलब भी हो रही थी। फिर हुरिया के लिए बेसाख्ता उसके मुंह से मेहरबान परी निकला तो वह हैरत से उसे देखने लगी। अरे वाह, दोस्ती निभा रहे हो, वरना परियां कहाँ मेरे जैसी होती हैं। परियां तो खैर। कैसा है कावा? कुछ कहते कहते एकदम वो रुक गई। चेहरे पर साया सा लहरा गया था। अगर वो भी ज़ेबा जैसी परी होती तो वजाहत को क्यों खोती भला। तुम तो परियों से ज़्यादा हसीन हो। तुमने हमेशा खुद को वजाहत की नज़र से देखा है। अयाज क्या सोच रहे हो? वो जो गर्म कावे से निकलने वाली भाप की ओट से इस मुखलिस प्यारी लड़की को देख रहा था, एकदम चौंक गया। कुछ नहीं, तुम्हारे इस कावे ने जहन की सारी थकान जो इस बदतमीज़ आदमी की बातों से हो गई थी दूर कर दी। उसकी बात के जवाब में वो छमछम बरसती बारिश को देखने लगी। उसका अपना जी भी बरसने को चाह रहा था, वो सिर्फ हूँ कहकर चुप रही। अयाज इस समंदर की तहों में उठने वाले तूफानों को देख रहा था। हुरिया, अयाज ने कप साइड टेबल पर रखा। हाँ। हुरिया कुछ देर के लिए बिल्कुल भूल गई थी कि इसके अलावा भी कोई यहाँ मौजूद है। अयाज खड़ा हो गया और दरख्त से एक पत्ता तोड़ा जिस पर चंद खतरे थे। कुछ देर गौर से इनको देखता रहा। तुम श्राप के पीछे भाग रही हो। उसकी बात पर हुरिया ने चौंक कर देखा। अयाज बहुत संजीदा हो रहा था। उसकी बात पर एक टीस सी उठी हुरिया के दिल में। कुछ देर उसकी पुश्त को देखती रही, फिर उसके बराबर आन खड़ी हुई। बेअख्तियारी पर अख्तियार होता तो कभी ऐसी हमाकत न करती। कई बेनवा आंसू बड़े खामोशी से बारिश की पानी में शरीक होकर ऐसे बेवकत हो गए थे जैसे उसके अनमोल जज्बात बेमानी थे वजाहत के लिए। देखो, तुम मेरी बड़ी अच्छी दोस्त हो। जिस तरह मुझे वजाहत उसकी खुशियाँ अजीज़ हैं, इसी तरह तुम्हारी खुशियाँ भी, बल्कि इससे कहीं ज़्यादा शायद इसलिए कि वो बात अधूरी छोड़कर उसकी तरफ मुड़ा। दोस्ती के नाम पर हुरिया को एक तल्ख बात याद आ गई थी। एक बार जब उसने वजाहत से कहा, देखो दोस्त, तब वो देवरियाँ चढ़ाकर मुड़ा और कदरे हकारत से बोला, माएँ तो तुम्हें अपनी दुश्मनी के काबिल भी नहीं समझता। तुम दोस्ती की बात कर रही हो। इस रात वो किस कदर रोई थी, कितनी नफरत करता था वो उससे। हम तीनों बड़े होकर कितने बदल गए हैं अयाज। नहीं, हम तीनों बिल्कुल भी नहीं बदले। वजाहत हमेशा कितना गलत बात करके अड़ा देने वाला ज़िद्दी आदमी। तुम हमेशा की तरह अपने दुखों को कतरा कतरा दिल में जज्ब करने वाली, खुलूस लुटाने वाली और मुखलिस सी हुरिया, और तुम हमेशा की तरह हक के दोस्ती निभाने वाले, हम दोनों के मुखलिस से दोस्त। हुरिया ने उसकी अधूरी बात मुकम्मल की तो वो हंस दिया। अयाज दानस्ता तौर पर उसके पास रुका रहा ताकि इस प्यारी सी लड़की के दिल पर दुख का जो गुबार है वो छट जाए।
वो मुतमईन होकर वापस लौट गई। कितने दिनों से हुरिया मलूल सी थी, अब खुलकर हंसी थी। इनको तो उसकी हंसी अजीज थी। अच्छा भाई, अब चलता हूँ, बारिश ज़रा थम तो गई है। अयाज खड़ा हो गया, जबकि हुरिया का दिल चाह रहा था वो अभी ना जाए, कुछ देर और बैठ जाए। अयाज, थोड़ी देर और रुक जाओ मेरी खातिर। उसकी बात पर अयाज उसकी तरफ मुड़ा, कुछ देर उसकी तरफ देखता रहा। अरे तुम रुको तो लड़की, उम्र भर के लिए यहीं क़याम कर लूँ। दोनों मुस्कुरा दिए। हुरिया, अयाज बेटे, यहाँ ठंड में क्यों बैठे हो? अंदर आ जाते, मैं तो बोर हो रही हूँ। वजाहत तो अपने कमरे में है और मैं बुरी तरह तन्हाई महसूस कर रही थी। सोचा आपदा के पास चली जाऊँ। आइए ना खाला जान, अम्मी अब्बू तो अंदर हैं, आप अंदर चलिए, मैं चाय बनाकर अभी लाई। हुरिया फ़ौरन खड़ी हो गई। अयाज, देख रहे हो अपने दोस्त की हरकतें, कैसा दीवाना हुआ जा रहा है इस लड़की के पीछे। हलीमा बेगम को ज़ेबा बिल्कुल भी पसंद नहीं आई थी, एकदम शोपीस किस्म की लड़की। खाला जान, लड़की है ही ऐसी, इसमें वजाहत का क्या कसूर है? अयाज इनकी परेशानी कम करने की गर्ज से शौक हुआ। अच्छा तो क्या तुम भी? हलीमा ने चौंक कर उसे देखा तो वो झींप सा गया। अरे नहीं खाला जान, मैं इतना कमज़ोर दिल नहीं हूँ। किचन की तरफ बढ़ती हुरिया की पुश्त पर लहराती चोटी को देखते हुए अयाज ने कहा। एक लड़की की ज़िंदगी में आ जाने से हलचल सी मच गई थी। बेटा, जिस कदर लड़की पर मर मिटा था, माँ को उसी कदर उस लड़की से चिढ़ थी। वो तो हुरिया के अलावा किसी दूसरी लड़की को इस हैसियत से पसंद ही नहीं करती थी, और ज़ेबा तो अपने ज़ाहिरी हुस्न के बावजूद इनको मुतासिर नहीं कर पाई थी। अम्मी, ज़ेबा में कमी क्या है? वो चाहता था जिस तरह वो ज़ेबा को पसंद करता है, अम्मी भी इसी तरह उसे पसंदगी की सिंध दे दें। बेटे, मैंने कब कहा इसमें कोई कमी है? उन्होंने उसकी शर्ट का बटन टांग कर एक तरफ रखते हुए कहा। तो फिर इसे पसंद क्यों नहीं करती? अम्मी, माएँ तो बेटों के लिए चांद सी दुल्हन की तलाश में आधी उम्र गुजार देती हैं। आपको तो बगैर तलाश की ऐसी लड़की मिल गई है और आप उसकी कदर नहीं कर रही। मुंह फुलाकर माँ के करीब ही बैठ गया। उसे अपनी माँ से शिकवा भी था कि वो उसके लिए किसी हसीन तोशीज़ा को पसंद करने के बजाय आम सी शक्ल और सूरत की हुरिया को पसंद किए बैठी थी। हलीमा बेगम ने तहम्मुल से बेटे की बात सुनी, उसकी तरफ मुतवज्जो हो गई। वजाहत, मेरे चांद, इस ज़िंदगी में मेरे खुदा ला शरीक ने जो मुझे अता किया, मैंने सब्र और शुक्र किया। तुम्हारे वालिद के बाद तुम्हारी परवरिश, तालीम और तरबियत पर तवज्जो दी, खुद को मिटा दिया, तुम्हारी हर ख्वाहिश पूरी की। अब जबकि तुम इस काबिल हो गए हो तो अपने जीवन साथी के लिए अपनी ही पसंद को अहमियत दे रहे हो, तो बेटा मुझे कब एतराज़ है? अम्मी, तो आप राज़ी हैं? वो एकदम खुश हो गया। ज़ेबा को हासिल तो करना चाहता था, मगर चाहता था इसमें माँ की खुशी भी शामिल हो। हाँ, पर मेरी बात तो सुन लो। तुमने चांद सी बहू का जिक्र किया, ज़ेबा के मिल जाने का भी दावा किया, तो बेटा अभी लड़की हमें नज़र आई है, मिली नहीं। दूसरी बात यह कि मेरे नज़दीक सब बच्चियाँ एक जैसी हैं, ख्वाह वो ज़ेबा की तरह बेमिसाल हुस्न की मालिक हों या हुरिया की तरह मामूली शक्ल। मेरे नज़दीक जो बात अहम है वो लड़की की सीरत और सलीका है। ये वो खूबियाँ होती हैं जो अगर घर में आने वाली बहू में मौजूद हों तो घर जन्नत बन जाता है, और अगर ना हो तो घर जहन्नुम की सूरत होते हैं। ठीक है हुरिया, तुम्हें पसंद नहीं ना? सही है, मैं अपना फ़ैसला और ख्वाहिश तुम पर मुसल्लत करना नहीं चाहती। हाँ, ये ज़रूर चाहूँगी कि ज़ेबा को जिस तरह तुम चाहते हो, इज़्ज़त देते हो, अपनी ज़ात के ज़ौन से निकल कर वो भी तुम्हें इतनी चाहत और इज़्ज़त देती है, तो मुझे खुशी होगी कि मेरे बेटे की अवलीन ख्वाहिश पूरी हो गई। बड़ी तफसील के साथ हलीमा बेगम ने उसे समझाया था, मगर कोई बात उसकी समझ में कब आ रही थी, वो इन मसलहतों को कब जान रहा था। उसे तो सिर्फ ये खबर थी कि ज़ेबा को हासिल करना है हर सूरत में। अम्मी, इसका मतलब है आप राज़ी हो गई हैं? हाँ। मेरी एक बात गौर से सुनो और समझो, वो ये कि हैसियत मर्तबे में वो हमसे ज़्यादा हैं। हम इज़्ज़तदार लोग हैं, पैसा नहीं। इज़्ज़त और वक़ार हमारा मयार है। कहीं अपनी दीवानगी में वक़ार को दाव पर ना लगा देना। मेरी शर्त यह है कि वो भी तुम्हें इसी कदर पसंद करे, इतना ही तुम्हें चाहे जितना कि तुम। उन्होंने खुशी से तमतमाते हुए उसके चेहरे को देखा। जी क्यों नहीं अम्मी, ऐसा ही होगा। मारे खुशी के उसके पाँव नहीं टिक रहे थे, जैसे अम्मी की रज़ा के साथ उसे भी हासिल कर लिया। रात भर वो ज़ेबा के हसीन तसव्वुर में खोया रहा। तलाश थी जिसकी वो हमसफ़र तुम हो, मेरे हसीन ख़यालों की रहगुज़र तुम हो। तौलिया शानों पर डाले बालों में ब्रश करते हुए शोख धुन गुनगुनाते हुए बाथरूम से बाहर निकला तो हुरिया हलीमा बेगम के कहने पर उसकी बेडशीट तब्दील कर रही थी। वजाहत ने बुरा समूह बनाया। जितनी चाहे खिदमत करो, मगर अब कोई फ़ायदा नहीं। सलीके से बिछाई चादर को ख़राब करते हुए बदतमीज़ी से बोला। हुरिया का जी चाहा उसके खूबसूरत चेहरे पर ज़ोर से थप्पड़ मारे, मगर सब्र व ज़ब्त उसका शुआर था। वो बर्दाश्त कर गई। मुझे किसी सिले या सताइश की तलब नहीं। हटो पीछे लंगूर कहेंगे। उसकी किसी भी बात से मुतासिर हुए बगैर इत्मीनान से बोली। सुबह से दोपहर हो गई थी, दिन के 11 बज रहे थे। वजाहत तो अभी उठा था। अयाज भी तैयार होकर आ गया। अयाज, अच्छा किया तुम आ गए, वरना मैं खुद आता। बड़ी गर्मजोशी से अयाज की तरफ बढ़ा। क्यों, खैरियत? अरे ऐसी वैसी खैरियत। पता है रात को क्या हुआ? धमाका हुआ था, बड़े ज़ोर से बादल गरजे थे। हुरिया बदस्तूर कमरे की चीज़ें संभालते हुए बोली। हाँ, धमाका ही तो हुआ है, अब भी होगा तुम्हारे लिए। अयाज, अम्मी ने रात मुझे ज़ेबा से शादी की इजाज़त दे दी। खुशी से झूम उठा। अम्मी ने? अयाज ने हैरत से पूछा। नज़रें हुरिया पर ठहर गईं, जिसके चेहरे पर इस धमाके के असरात
اسے بآسانی نظر آ رہے تھے۔ وجاہت ایاز کو امی سے گفتگو کی تفصیل بتا رہا تھا۔ ہاں، تمہیں خوشی نہیں ہوئی؟ اس نے ایاز کو گھما ڈالا۔ ہاں ہوئی ہے، یہ بتاؤ یہ سارے فیصلے تم نے خود ہی کر ڈالے؟ کیا مطلب؟ کون سے فیصلے میں نے خود ہی کر ڈالے ہیں؟ مطلب یہ کہ تم نے لڑکی کو دیکھا، پسند کیا، شادی کا فیصلہ کر لیا۔ میاں کچھ اس کو بھی تو حق دو فیصلہ کرنے کا کہ وہ کیا چاہتی ہے۔ نہ جان نہ پہچان، میں تیرا مہمان، یعنی کہ حد ہی ہو گئی۔ اس بیچاری کو کچھ خبر نہیں، جو آپ کے متعلق رائے بھی بڑی مشکوک رکھتی ہے، آپ کو پاگل تک قرار دے چکی ہے، اور آپ ہیں کہ اس کے عشق میں فنا ہو رہے ہیں۔ خوش فہمی کی انتہا دیکھیے، شادی کا فیصلہ کر لیا۔ احمق انسان، پہلے اسے اچھی طرح جان تو لو، کیا خبر وہ سرے سے تمہیں پسند ہی نہ کرے، یا وہ کہیں انگیجڈ ہو۔ ایاز کافی دنوں سے ابل رہا تھا، اسے وجاہت کی حرکتیں کھل رہی تھیں۔ آج اس نے دل کی بڑھاس نکال ہی دی۔ وجاہت، جو ایسی کسی بات کو سننے کے ماننے پر تیار نہیں تھا، اس سے خفا ہو گیا۔ تمہارے منہ میں خاک، کیسے دوست ہو، اپنے دوست کے لیے خیر خواہی چاہنے کے بجائے بدشگنی نکال رہے ہو۔ تمہیں اندازہ ہی نہیں کہ زیبا نے مجھے دیوانہ بنا ڈالا ہے، میں اس کے بغیر رہ ہی نہیں سکتا۔ میرے حق میں دعا کرنے کے بجائے بد دعا دے رہے ہو کہ انگیج نہ ہو، یہ نہ ہو، وہ نہ ہو۔ کتنے عجیب انسان ہو تم۔ سنا ہے کہ انسان جب خود کسی اذیت میں مبتلا ہوتا ہے تو اسے فوراً دوسرے کی تکلیف کا احساس ہوتا ہے۔ تم تو جانے کس مٹی کے بنے ہو، شاید تم اس قابل ہی نہیں کہ کوئی اتنی شدت سے تمہیں چاہے۔ ایاز اس سے خفا ہو کر باہر آ گیا۔ ادھر ادھر دیکھا، حوریہ غائب تھی، ورنہ دن کا وقت تو وہ تو ہر وقت کاموں میں مصروف رہنے والی لڑکی تھی۔ اس نے آہستگی سے اس کے کمرے کے دروازے پر دستک دی۔ کون ہے؟ حوریہ نے پلکوں کی نمی کو جلدی سے ہتھیلیوں میں جذب کیا۔ ارے ایاز، تم؟ میں تمہارے لیے چائے بنانے ہی جا رہی تھی، جانا نہیں، بیٹھو۔ وہ خود بھی اس وقت خود کو اس پوزیشن میں نہیں پا رہی تھی کہ ایاز کی کھوجتی ہوئی نظروں کا مقابلہ کر پاتی۔ جب وہ دامن بچا کر وہاں سے گزرنے لگی تو ایاز نے بڑھ کر اس کا ہاتھ تھام لیا۔ حوریہ، وہ شخص اس قابل ہی نہیں کہ تم جیسی لڑکی اس کے لیے یوں تڑپے اور اپنے قیمتی آنسو بہائے۔ وہ تو انتہائی سخت دل ہے، ایاز نے کہا۔ جب کوئی ہمدرد دوست سامنے ہو تو آنسو خود بخود ہی ضبط کے سارے بندھن توڑ کر بہہ نکلتے ہیں، اور حوریہ کے دل پر تو ویسے ہی گہری چوٹ لگی تھی۔ وجاہت نے آج کس قدر گھٹیا بات کی تھی۔ ویسے تو وہ ہمیشہ سے ہی ایسی باتیں کرتا آیا تھا، اور تب وہ سب برداشت کر جایا کرتی تھی، مگر جب سے زیبا آئی تھی وہ بھی بے حوصلہ ہو گئی تھی، کیونکہ یہ جو انسانی خصلت ہوتی ہے نا، یہ کبھی نہیں بدلتی، اور ایسے بے حس پتھر کے لیے اپنے لطیف جذبات ضائع کرنا اور آنسوؤں کے خزانے لوٹانا کہاں کی عقل مندی ہے۔ اچھی لڑکی، یہ لو، سب اس میں جمع کر کے مجھے دے دو، میں اسے بہت سنبھال کر رکھوں گا۔ انتہائی نرم لہجے میں بولتے ہوئے ایاز نے اپنا رومال اس کی طرف بڑھایا تو وہ کھلکھلا کر ہنس پڑی، اور وہ ٹکٹکی باندھے اسے دیکھتا ہی رہ گیا۔ ہاں، بس اسی طرح ہمیشہ ہنستی رہا کرو، دل میں بھلے سمندر موجیں مار رہا ہو، مگر آنکھ میں ایک بوند بھی نہ آنے دینا۔ ارے تمہیں تو اس گھامڑ کی ذرا بھی پرواہ نہیں ہونی چاہیے۔ اس کے سامنے کبھی اپنی کسی کمزوری کا اظہار مت کرنا، بلکہ ایسے ظاہر کرو جیسے تمہیں کوئی فرق ہی نہیں پڑتا، کیونکہ حوریہ، اپنی عزت اور اپنی انا سے بڑھ کر کچھ نہیں ہوتا۔ کیوں؟ میں درست کہہ رہا ہوں نا؟ ایاز نے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا تو وہ ہلکے سے مسکرا دی اور بولی، بالکل درست کہا آپ نے۔ تو پھر وہ جو کرتا ہے اسے کرنے دو، تم اتنی کمزوری کا اظہار نہ کرو، اور یوں پوز کرو جیسے تمہیں کوئی پرواہ ہی نہیں۔ اس سے تمہارا بھرم بھی رہ جائے گا اور موصوف بھی سیدھی راہ پر آ جائیں گے۔ وہ مخلص دوست اسے مسلسل سمجھاتا رہا، اور وہ نظریں جھکائے خاموشی سے سنتی رہی۔ وہ خود سے اس کی پرواہ کہاں کرتی تھی؟ اس سے تمکر کی چاہت تو خودرو پودوں کی طرح نہ جانے کب سے پھیل چکی تھی، اور اب اس کی ساری ہستی کو اپنی لپیٹ میں لیے ہوئے تھی۔ جب سے زیبا اس کی زندگی میں آئی تھی، چاروں طرف سے مخالف ہوائیں چلنے لگی تھیں، اور ہر کوئی ناسے بنا بیٹھا تھا۔ امی تو حوریہ کی وجہ سے سخت خفا تھیں، اور وہ اس بات پر تیار بھی ہوئیں کہ زیبا بھی حوریہ بن جائے، مگر بھلا کہاں زیبا اور کہاں حوریہ؟ اور یہ ایاز نہ جانے خود کو کیا سمجھتا ہے، بیسوں لڑکیوں سے دوستیاں گانٹھ رکھی ہیں، اور مجال ہے جو کسی سے شادی کے لیے مخلص ہوا ہو، مگر یہاں مجھ سے باتیں بناتا ہے۔ یہاں کسی کو پرواہ ہے؟ میں ان سب کو زیبا کو حاصل کر کے دکھاؤں گا، چاہے مجھے رانجھی کی طرح جوگی ہی کیوں نہ بننا پڑے۔ لیکن پھپھو سے کیا کہوں گا کہ میں یہاں زیبا کی خاطر آیا ہوں؟ خیر، دیکھا جائے گا، پھپھو کون سی غیر ہیں، انہیں سب سچ بتا دوں گا۔ وہ تیار بھی ہو رہا تھا اور ساتھ ساتھ خود کلامی بھی کیے جا رہا تھا۔ اسے اپنی شخصیت پر بڑا زوم تھا، مگر دل میں ایک انجانا سا خوف بھی تھا کہ اگر زیبا نہ مانی تو سب کے سامنے شدید ہتک ہوگی۔ عشق کے سفر پر جا رہے ہو تو خالہ جان سے امام زامن ہی بندھوا لو۔ سامنے سے آواز آئی، میں کچھ بھی کروں، تم اپنی یہ منحوس شکل میرے سامنے مت لایا کرو، جاتے جاتے ہی نحوست پھیلا دیتی ہو۔ اس نے انتہائی حقارت سے کہا۔ جواب تو اس کے پاس بھی بہت لاجواب تھا، مگر حلیمہ بیگم کے آنے کی وجہ سے وہ لحاظ کر گئی۔ حلیمہ بیگم نے بیٹے کو اور اس کی اس تیاری کو دیکھا اور ایک ٹھنڈی آہ بھر کر باہر نکل گئیں۔ وجاہت کسی بھی بات کی پرواہ کیے بغیر پھپھو کے گھر پہنچ گیا، جہاں پھپھو اور زیبا لاؤنج میں بیٹھی ہوئی تھیں۔ آتاب پھپھو، نہ جانے زیبا کے حسن میں ایسی کیا بات تھی کہ اسے دیکھتے ہی اس کے حواس جواب دے جاتے تھے۔ اس وقت بھی وہ گرم جوشی سے پھپھو کی طرف بڑھا تو درمیان میں پڑی میز سے ہٹ کر گزرنے کے بجائے اس نے اوپر سے چھلانگ لگا دی، جس کے سبب وہ عین زیبا کے پاس گرتے گرتے بچا۔
وہ اچھل کر کھڑی ہو گئی اور ناگواری سے اس پر نظر ڈالتے ہوئے بولی، آپ ہر وقت ایسا ڈرامہ کیوں کرتے رہتے ہیں؟ وجاہت نے اس ڈانٹ کو بھی عین سعادت جانا اور بولا، یہ ڈرامہ نہیں ہے مس زیبا، میں بس ذرا جذباتی ہو گیا تھا۔ میں جذباتی نہیں ہو رہی، تم جذباتی ہو رہے ہو، یہ بتاؤ کیسے آنا ہوا؟ بھابھی کا کیا حال ہے اور سب خیریت تو ہے نا؟ پھپھو نے اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے پوچھا۔ جی پھپھو، سب ٹھیک ہے اور سب خیریت ہیں، بس میرا دل آپ کے لیے بہت اداس ہو رہا تھا تو آپ کو دیکھنے چلا آیا۔ وجاہت نے بیزار سی بیٹھی زیبا کی طرف دیکھتے ہوئے اپنے دل کا پیغام اس تک پہنچانا چاہا، مگر اس نے تو جیسے کچھ سمجھا ہی نہیں۔ ہائے، میرے بچے کا دل اداس ہو گیا تھا، ابھی ہفتے کو ہی تو مل کر آئی ہوں، پھر یہ کیسی اداسی؟ اس سے پہلے تو تمہارا دل میرے لیے کبھی یوں اداس نہیں ہوا تھا۔ پھپھو ایک سادہ دل خاتون تھیں اور شاید اس کے چھپے ہوئے اشارے نہیں سمجھ پا رہی تھیں۔ ارے پھپھو، آپ ہفتے کی بات کرتی ہیں، میں تو آپ کے بغیر ایک پل بھی نہیں رہ سکتا۔ مجھے آپ سے عشق ہو گیا ہے پھپھو، آپ ہی میری زندگی ہیں اور میری زندگی آپ کے بغیر بالکل ادھوری ہے۔ وہ ہیلے بہانوں سے اپنے دل کا پیغام زیبا تک پہنچانے کی کوشش کر رہا تھا، پھر وہی ڈائلاگ بازی، میرے چاند یہ بری بات ہے، اس طرح مت کیا کرو اور اس ڈرامے کو اپنے کلب میں ہی چھوڑ کر آیا کرو۔ پھپھو نے اسے یوں پچکارا جیسے وہ کوئی ایب نارمل بچہ ہو، کلب کا نام سن کر وہ تو جیسے پھنسی گیا۔ پھپھو کو تو سچ مچ یقین ہی نہیں آ رہا تھا، تو پھر اس مہرو کو کب یقین آئے گا؟ اس نے زیبا کو دیکھتے ہوئے سوچا، اور یہ بیگ کس لیے ساتھ لائے ہو؟ پھپھو نے اس کے کپڑوں کے بیگ کو گھورتے ہوئے پوچھا۔ پھپھو، میں یہاں رہنے کے لیے آیا ہوں نا۔ وہ بڑے اشتیاق سے بولا، مگر کیوں؟ اس سے پہلے تو تم کبھی یہاں نہیں رہے، پھپھو نے کہا۔ اس سے پہلے وہ ملی بھی تو نہیں تھی، اس نے دل میں سوچا۔ کون نہیں ملی تھی؟ پھپھو اس کی باتوں سے چکرا رہی تھیں۔ وہ، میرا مطلب ہے کہ مجھے یہی آپ کے گھر کے قریبی نوکری مل گئی ہے، ویسے بھی حالات تو گڑبڑ رہتے ہی ہیں، تو امی نے کہا پھپھو کے ہاں رہ لینا، اب میں مستقل یہیں رہوں گا۔ وہ بڑا خوش ہوتے ہوئے صوفے پر دراز ہو گیا۔ لڑکے، تم نے تو مجھے پریشان ہی کر دیا۔ آسیہ بیگم وہاں سے اٹھیں اور سیدھی حلیمہ بیگم کو فون کرنے چلی آئیں۔ بھابی جان، یہ وجاہت کو کیا ہو گیا ہے اور وہ کیسی عجیب و غریب حرکتیں کر رہا ہے؟ انہوں نے فکر مند لہجے میں پوچھا۔ جواب میں حلیمہ بیگم نے ساری بات ان کے گوش گزار کر دی۔ دماغ خراب ہو گیا اس لڑکے کا بھابی جان، وہ لڑکی انتہائی سطحی سوچ کی مالک ہے، اسے تو پاکستان بالکل پسند نہیں ہے اور نہ ہی وہ کبھی یہاں رہنا پسند کرے گی، اور ایسے لڑکوں کو تو وہ قطعی منہ نہیں لگاتی۔ وہ تو اپنے تئیں اپنے تایا زاد نوید کو چاہتی ہے جو وہیں رہتا ہے، یہاں تو وہ مجبوری میں کسی کام کے سلسلے میں آئی ہے۔ آسیہ بیگم نے بتایا۔ اب میں کیا کروں آسیہ، یہ لڑکا تو اس لڑکی کے حسن پر مر مٹا ہے، اتنی اچھی لڑکی حوریہ تھی جس کی اس نے کبھی قدر نہیں کی، اور اب اس زیبا کے سامنے ذلیل و خوار ہو رہا ہے۔ میری تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کیا کروں۔ حلیمہ بیگم نے بے بسی سے کہا۔ آپ نے اسے سمجھایا کیوں نہیں بھابی جان؟ مجھے تو زیبا اپنے دیور کی بیٹی ہونے کے باوجود بھی ذرا پسند نہیں ہے، آسیہ بیگم بولی۔ سمجھایا تھا آسیہ، مگر وہ تو سمجھانے والے کو اپنا دشمن سمجھتا ہے، اس لیے اب میں نے اسے اس کے حال پر چھوڑ دیا ہے کہ جاؤ اور جا کر اپنی قسمت آزماؤ۔ اگر زیبا تمہیں مل گئی تو ٹھیک، خیر تم بھی اسے وہی کرنے دو جو وہ کر رہا ہے۔ اگر اس کی قسمت میں ذلت لکھی ہے تو اسے کون روک سکتا ہے، اور اگر عزت ملنی ہے تو یہ بھی اللہ کی مہربانی ہوگی۔ تم بس خاموشی سے تماشا دیکھو، حلیمہ بیگم نے کہا۔ جی بہتر۔ دونوں نند بھانوج کے درمیان غیر جانبدارانہ رہنے کا یہ معاہدہ طے پا گیا، اور آسیہ بیگم واقعی یہ خاموش تماشائی بن گئیں، کیونکہ وہ بہت اچھی طرح جانتی تھیں کہ زیبا کتنی نک چڑھی اور مغرور لڑکی ہے۔ وجاہت زیادہ سے زیادہ زیبا کی نگاہوں میں رہنے کی کوشش کرتا اور اسے اپنے دل و جان سے چاہ رہا تھا، جبکہ خود اس کی حیثیت زیبا کی نظروں میں ایک احمق سے زیادہ کچھ نہیں تھی، اور وہ اسے اس قابل بھی نہیں سمجھتی تھی کہ اس پر توجہ دے۔ آپ کے گھر میں کس قدر بوریت ہے، یہاں کوئی انگلش میگزین ہی نہیں ملتا، سارے کے سارے اردو کے پڑھے ہیں۔ زیبا نے بیزاری سے کئی بار کا پڑھا ہوا پرانا انگلش اخبار پٹکتے ہوئے کہا۔ زیبا بیٹی، میں تو صرف اردو ہی پڑھنا جانتی ہوں، اس لیے ہمارے ہاں تو صرف اردو میگزین ہی ملیں گے۔ پھپھو نے جواب دیا۔ ارے آپ کو انگلش میگزین چاہیے؟ ہمارے گھر میں تو ان کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں۔ وجاہت فوراً پھرتی سے اٹھا اور امی کو فون کر کے کہا کہ اس کے جتنے بھی انگلش میگزین ہیں وہ کسی پیکٹ میں ڈال دیں، کیونکہ وہ انہیں لینے آ رہا ہے۔ حلیمہ بیگم کے حکم پر حوریہ نے ایک ڈبہ تیار کر دیا۔ وجاہت ہوا کے گھوڑے پر سوار آیا اور ماں کا حال تک پوچھے بغیر پیکٹ لے کر فوراً رفو چکر ہو گیا۔ بہاری قسمت، ایک لڑکی نے اس کے حواس ایسے چھینے ہیں کہ اسے ماں کا حال پوچھنے تک کی توفیق نہیں ہوئی۔ آپ ملال نہ کریں خالہ جان، حوریہ مسکرائی۔ وجاہت نے بڑی مستعدی کے ساتھ وہ میگزین کا ڈبہ لا کر زیبا کے ہاتھ میں تھمایا تو زیبا نے پہلی بار مسکراتے ہوئے کہا، تھینک یو۔ اس کی اس مسکراہٹ پر وہ پھولے نہیں سما رہا تھا۔ بدتمیز، یو آر ویری ویری۔ جیسے ہی زیبا نے پیکٹ کھولا، میگزین کے بجائے بلی کا ایک چھوٹا سا بچہ پھدک کر سیدھا اس کی جھولی میں جا گرا۔ وہ اچھل کر کھڑی ہو گئی، جبکہ وجاہت نے دانت پیس کر دل میں کہا، میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا حوریہ کی بچی، آپ انتہائی بدتمیز اور غیر سنجیدہ آدمی ہیں مسٹر وجاہت۔ زیبا اس پر بری طرح برس رہی تھی اور وہ شرم کے مارے زمین میں گڑا جا رہا تھا۔ دیکھیے مس زیبا، شٹ اپ۔ یہ صرف زیبا ہی تھی جو اسے شٹ اپ کہہ گئی تھی، ورنہ اس نے زندگی میں کبھی کسی کی ڈانٹ نہیں سنی تھی۔
फिर ज़ेबा का मूड बहाल होने में कई दिन लग गए। वो वजाहत को बहुत ही कम लिफ्ट कराती थी और वो था कि सब कुछ दांव पर लगाए बैठा था। इस वक्त फुप्पो और ज़ेबा बैठी हुई थी और वजाहत का ख्याल था कि चूंकि मौसम बहुत आशिकाना हो रहा है तो क्यों ना कहीं घूमने चला जाए। मगर इससे पहले कि वो ये ऑफ़र करता, ज़ेबा खुद ही बोल पड़ी, आनी, रात को किसी लड़की का फ़ोन आया था और वो बड़ी अजीब बातें कर रही थी कि हाथी के कज़न लंगूर से बात करवा दो, वेरी फनी। नहीं, मुझे तो नहीं कह रही होगी, वो अयाज को भी अक्सर ऐसा कह दिया करती है। वो जल्दी से बौखला कर बोला, जी तो आप इसे जानते हैं? ज़ेबा ने पूछा। नहीं, भला मैं क्यों हुरिया को जानने लगा। उसने बात घुमाई, बच्चे तेरा अल्लाह ही हाफिज़ है। आसिया बेगम ये कहकर वहाँ से उठ गई। उस रोज़ ज़ेबा को शॉपिंग करने जाना था तो उसने ड्राइवर से कहा कि जल्दी आ जाए क्योंकि हमें शॉपिंग पर निकलना है। उसका मतलब था कि अब अपनी ड्राइविंग के जौहर दिखाकर ज़ेबा को मुतासिर करने का वक्त आ गया है। मगर ये बुढ़ा दीन मोहम्मद दरमियान में है, इसका कुछ बंदोबस्त करना पड़ेगा। वो जल्दी से उठा और बाबा के क्वार्टर में आ गया। आदाब बाबा। जीते रहो वजाहत मियाँ। बाबा उठकर बैठ गए। तब वजाहत ने ज़ेबुन्निसा को इशारा किया कि जैसे ही मैं चाबी लेकर निकलूँ तुम दरवाजे पर ताला डालकर बाबा को अंदर ही बंद कर देना। और कितनी मुश्किलों से उसने ज़ुबानुन्निसा को इस काम के लिए तैयार किया था। वो अनजान से बेनियाज होकर ज़ेबा को गाड़ी में बिठाकर शॉपिंग के लिए निकल पड़ा। मगर ना जाने क्या हो रहा था कि उसकी सारी तदबीरें ही उल्टी पड़ रही थीं। ड्राइविंग के सारे जौहर जैसे गायब हो चुके थे और कई बार तो ज़बरदस्त एक्सीडेंट होते होते बचा। अगर मुझे मालूम होता कि आपको मामूली सी ड्राइविंग तक नहीं आती तो मैं हरगिज़ आपके साथ ना आती। ज़ेबा ने अपना सर सहलाते हुए उसे घूर कर कहा, क्योंकि गाड़ी एक ट्रक से बचाते हुए फुटपाथ से बुरी तरह टकरा गई थी। ड्राइविंग? अरे ये आपने खूब कही, मैंने बहुत अच्छे ट्रेनिंग सेंटर से ड्राइविंग सीखी है। ये देखिए। ये कहते उसने ट्रेनिंग से हाथ छोड़ दिया और जेब से लाइसेंस निकालने लगा, जिसकी वजह से गाड़ी आउट ऑफ कंट्रोल होने लगी। यू इडियट, आगे देखो। ज़ेबा बुरी तरह चिल्लाई। वो चौंका और अगर वो बर वक्त ब्रेक लगाकर गाड़ी को कच्चे में ना उतारता तो हुरिया के बजाय वो ज़ेबा का कातिल बन जाता। घर पहुंचकर ज़ेबा से जो हो सका उसने किया और उसे खूब जलील किया। और आसिया बेगम तो वैसे ही बाबा की वजह से और उसकी इन हरकतों की वजह से भरी बैठी थी। उन्होंने भी खूब लानतान की, मगर वो इन सब बातों को इश्क का इम्तिहान समझकर खामोशी से कबूल करता चला गया। इसी दौरान ज़ेबा की बर्थडे आ गई। यार अयाज, मैं उसे क्या तोहफा दूँ? वजाहत ने बेताबी से पूछा। मर्दानगी, गैरत और इज्जत तो तुम पहले ही नज़र कर चुके हो। अब ये एक बेवकूफ़ सी जान बची है, ये भी तोहफे में दे डालो। अयाज ने जवाब दिया। अयाज यार, कसम से तुम हरगिज़ भी अच्छे दोस्त नहीं हो। कोई अच्छा मशवरा देने के बजाय हमेशा जली कटी सुनाने लगते हो। उसने खफा होकर फ़ोन बंद कर दिया। आज ही के दिन हुरिया की बर्थडे भी होती थी, मगर आज तक वजाहत ने कभी झूठे मुंह भी उसे हैप्पी बर्थडे नहीं कहा। और दूसरी तरफ ज़ेबा कितनी खुशबख्त थी कि वो उसे गिफ्ट देने के लिए बेताब था और दूसरों से मशवरे कर रहा था। एक ही दिन पैदा होने वाली लड़कियाँ कितने मुख्तलिफ नसीब लेकर पैदा हुई हैं। मैं जिस शख्स को बचपन से अब तक दिल की गहराइयों से चाहती रही, उसकी एक निगाह इल्तफात भी मेरा मुकद्दर ना बन सकी, और दूसरी तरफ वो तुम्हारी झोली में अपनी चाहत बिन मांगे डालता है। तुम कितनी खुश नसीब हो ज़ेबा। हुरिया अपने कमरे की तमाम लाइटें बंद करके एक मेज़ पर छोटा सा केक रखे एक मोमबत्ती जलाकर उसके शोले को देख रही थी, यहाँ तक कि वो शोला पिघलने वाली नमी में हल हो गया। वो कालीन पर बैठ गई और मेज़ पर बाजू रखकर सिसक पड़ी। वजाहत की नफरत और कमाईगी के एहसास ने उसे अंदर से तोड़कर रख दिया था। ना जाने वो कब तक अपनी तन्हाई से लिपटी यूं ही रोती रहती कि अचानक अपने शाने पर किसी के हाथ का लम्स महसूस करके वो चौंक उठी और सर उठाकर देखा तो अयाज करीबी बैठा मुस्कुरा रहा था। हैप्पी बर्थडे अयाज तुम। इन दिल शकन लम्हात में अयाज जैसा मुखलिस दोस्त सामने आ गया था तो यकदम खुशी से उसका चेहरा खिल उठा। हाँ मैं, इसमें इतनी बेयकीनी की क्या बात है? अयाज ने उसकी भीगी हुई पलकों को देखते हुए कहा। तुम तो इस्लामाबाद गए हुए थे, तुम्हें मेरी बर्थडे का ख्याल कैसे आया? वजाहत ने उसे ठुकराकर इस हद तक एहसास कमतरी का शिकार कर दिया था कि वो अब ये सोच भी नहीं सकती थी कि कोई उसके लिए भी इतना मुखलिस हो सकता है। जिनका ख्याल दिल में होता है ना, इनकी हर बात का ख्याल होता है, ख्वाह इंसान इस्लामाबाद हो या दुनिया की किसी और जगह। अयाज ने हैरत और खुशी से फैली इसकी आंखों में तैरती नमी को देखते हुए कहा। आज ज़ेबा की भी बर्थडे है, तुम्हारे इस दोस्त ने क्या तोहफा दिया उसे? दिल से उठने वाली इस हुक ने खुशी की हर एहसास को मिटा दिया और उसने अपना चेहरा नीचे कर लिया। भाड़ में जाए ज़ेबा और वजाहत, तुम ये देखो कि तुम्हारा ये दोस्त तुम्हारे लिए क्या तोहफा लाया है। अयाज ने मोहब्बत से उसके सर को हिलाया और फिर अपना लाया हुआ गिफ्ट खोलने लगा। वो लोग रात का खाना खा रहे थे कि अचानक फ़ोन की घंटी बजी। ज़ेबा बीबी, आपका फ़ोन है। मुलाजिम के कहने पर ज़ेबा नैपकिन से हाथ साफ करते हुए उठ खड़ी हुई। हेलो, ओ हाय नवीद डियर, कहाँ हो तुम? तुमने मुझे कितना तड़पाया है। ज़ेबा की आवाज़ गूंजी। नवीद? कौन नवीद? वजाहत के हाथ से छुरी कांटा प्लेट पर गिर गया और उसकी नज़रें ज़ेबा के खुशी से चमकते चेहरे पर जम गईं। फुप्पो ने गौर से वजाहत को देखा और फिर धीरे से मुस्कुरा दी। नवीद ज़ेबा का तायाजाद है, फुप्पो ने इत्तला पहुंचाई।
तुम्हें मेरा ज़रा भी ख्याल नहीं है। मैं यहाँ आकर कितना बोर हो रही हूँ, प्लीज़ जल्दी से आ जाओ ना। वो फ़ोन पर बड़ी बेचैनी का इजहार कर रही थी और वजह टिकटिकी बांधे उसे देख रहा था। वाह यार, कमाल है ना, हम मुश्ताक और वो बेजार। ये रकीब रोसिया अब कहाँ से टपक पड़ा है। खैर, देख लूँगा तुम्हें भी। अरे मैं अपनी राह में आने वाली हर दीवार को गिरा दूंगा। अपने ही ध्यान में वजाहत ने ज़ोर से एक मुक्का मेज़ पर मारा तो सारे बर्तन बज उठे। फुप्पो ने उसे घुर कर देखा, मगर ज़ेबा तो नवीद के फ़ोन की वजह से इतनी खुश थी कि उसने ये सब नोट ही नहीं किया। वो नवीद के आने की घड़ियाँ शुमार कर रही थी, जबकि वो हर घड़ी नवीद को बद्दुआएं देने में मसरूफ़ था कि अल्लाह करे वो यहाँ पहुँच ही ना सके। दुआ करो यार अयाज़। कुछ भी था, अयाज़ उसका दोस्त था, गम गुसार था और वो उससे अपने दिल की दुख कहता था। भाई, मैं क्यों किसी के लिए बद्दुआ करूं? लगता है तुम्हारे इश्क के इम्तिहानात अभी और बाकी हैं, अयाज़ ने कहा। भाड़ में जाओ तुम, कभी कोई अच्छा मशवरा मत देना। वो तंग आकर फ़ोन बंद कर देता। वो ना जाने अपने ख्यालों में इस कदर गुम क्यों हो जाता था कि उसे किसी बात का होश ही नहीं रहता था। इस वक्त भी वो अपने ख्यालात में सबकी मार धाड़ करके वापस आया तो देखा कि ज़ेबा नवीद से हाथ मिला रही है। उसे देखते ही वहीं उसके ब्रेक लग गए। हु इज़ ही? नवीद ने वजाहत को अजनबी नज़रों से देखा। ओ कम ऑन नवीद, दफ़ा करो सबको, तुम इतने दिनों बाद मिले हो। वैसे ये आनी के भाई का बेटा है। वजाहत बेचारा ज़रा मेंटल है। उसने सिर्फ इसी कदर सुना और ज़ेबा नवीद का हाथ पकड़कर उसे अपने कमरे में ले गई। वजाहत वहीं साकित खड़ा रह गया। ज़ेबा का इसे ज़रा मेंटल कहना और नवीद का उस पर तरस खाती नज़रों से देखना उसके दिमाग को घुमा गया था। और फिर यूं हुआ कि नवीद चला गया, मगर अभी तो वह ज़ेबा के दिल में रत्ती बराबर जगह भी नहीं बना पाया था। ये रकीब रोसिया उसे इतना बुरा लगता था कि उसका दिल चाहता था कि उसे किसी उजाड़ और वीरान जगह पर छोड़ आए। मैं सच कह रहा हूँ अयाज़, वो तमाम रास्तों से बिल्कुल अजनबी है। अगर इसे किसी दूर दराज जंगल में नामालूम जगह पर छोड़ दिया जाए तो वह तमाम उम्र रास्ता ही ढूंढता रह जाएगा। वो बड़ा परेशान हो रहा था, मगर अयाज़ ने कहा फ़िलहाल मेरे पास वक्त नहीं, और वो कोई भी मशवरा दिए बगैर वहाँ से चला गया। वो वहीं बैठा रहा। इतने में हुरिया आई तो उसे यूँ परेशान देखकर खुद भी बेचैन हो गई। वैसे मेरा मशवरा है कि तुम ज़ेबा से अपने दिल का हाल कह डालो। वो बड़े खलूस से उसकी तरफ बढ़ी, मगर वो इस वक्त बहुत तपा हुआ था और किसी की बात पर बर्दाश्त करने की पोजीशन में नहीं था। कुछ ये कि वो हुरिया का मशवरा सुनता। तुम्हारी जुर्रत कैसी हुई मुझे मशवरा देने की? ये सब तुम्हारा ही किया धरा है, बदनीयत लड़की। क्या कुछ नहीं कहा तुमने ज़ेबा को? तुम मुझे उसकी नज़रों में मुतनफ़िर करने के लिए मुसलसल फ़ोन करती रही। तुमने ही इस डब्बे में बिल्ली डाली थी। तुम्हारा क्या ख्याल है तुम्हारे इन घटिया हथकंडों से ज़ेबा और मेरे दरमियान गलतफहमियाँ पैदा करके तुम अपने मकसद में कामयाब हो जाओगी और मैं तुम्हें अपना लूँगा? हरगिज़ नहीं, कतई नहीं। मैं मर कर भी तुम्हें कभी नहीं अपनाऊँगा, जेलिस लड़की। निकल जाओ मेरे कमरे से। वो तो गुस्से से बिल्कुल पागल हो गया था। हुरिया की हालत यूँ हो रही थी जैसे अभी उसकी रूह फना हो जाएगी, इससे पहले कि वो वहाँ गिर पड़ती। वो भागती हुई अपने कमरे में आ गई। 4 दिन उसे ऐसे टूट के बुखार चढ़ा कि सब परेशान हो गए। हलीमा बेगम को तो अपने इकलौते बेटे पर शदीद गुस्सा था और आबदा बेगम भी कुछ फैसले कर चुकी थीं और इस मुखलिस और सादा सी हुरिया के दिल पर ऐसी चोट लगी थी कि वो संभालना चाहती थी मगर संभल नहीं पा रही थी। दिल का ये दर्द था जो उसे मुसलसल तड़पाए जा रहा था। उसे वजाहत को खोने का एहसास नहीं था, बल्कि दुख तो इस बात का था कि उसने उसे किस कदर जलील किया था। अयाज़, इसे क्या हक पहुंचता था मुझे मेरी ही नज़रों में इस तरह गिराने का? वो अयाज़ का हाथ थामे बुरी तरह रोए जा रही थी और अयाज़ ने भी इसे खामोशी से रोने दिया ताकि उसके दिल का सारा गुबार निकल जाए। हुरिया, मैं आपको कुछ कहना चाहता हूँ, क्या इजाज़त है? जब वो ज़रा संभली तो अयाज़ ने आहिस्ता से उसका हाथ छोड़ा और रुख फेर कर खड़ा हो गया। हुरिया हैरानी से उसे देखने लगी, क्योंकि इससे कबल तो अयाज़ ने कभी ऐसा नहीं किया था। कहो अयाज़, तुम ही तो मेरे दोस्त हो, मेरे हमदर्द और गम गुसार हो। हुरिया, तुम्हारा यही दोस्त अब तुम्हें अपना बनाना चाहता है। अयाज़ ने बगैर किसी तमहीद के साफ कह डाला तो वो बस उसे देखती ही रह गई। सिर्फ इसलिए कि वजाहत ने ठुकरा दिया है तो एक दोस्त दूसरे दोस्त को दिए हुए दुखों का अजाला करना चाहता है। अयाज़ ने तो आज तक ना कभी अपने जज्बात का इजहार किया था और ना ही उसे कभी खबर होने दी थी कि जिस तरह वो बचपन से वजाहत को चाहती चली आ रही है, बिल्कुल इसी तरह वो भी उसकी चाहतों का असीर रहा है। नहीं हुरिया, हमदर्दी में नहीं बल्कि मोहब्बत में। अयाज़ ने उसके दिल की बात भांपते हुए कहा। मोहब्बत में? हुरिया के लहजे में शदीद बेयकीनी थी। हाँ हुरिया, मैं बचपन से ही तुम्हें चाहता चला आ रहा हूँ, लेकिन मैं जानता था कि तुम वजाहत को चाहती हो, इसलिए मैंने हमेशा अपने जज्बात को काबू में रखा और कभी अपने आप को तुम पर या वजाहत पर जाहिर नहीं होने दिया। मेरी तो हमेशा यही ख्वाहिश और कोशिश थी कि वजाहत तुम्हें चाहे और तुम्हें अपना बना ले, क्योंकि तुम जैसी लड़कियां बहुत ख़ास होती हैं और खुश नसीबों का मुकद्दर बनती हैं। मैं तो एक नॉर्मल सा बंदा हूँ जो शायद तुम जैसी ख़ास लड़की के लायक ही नहीं था, तभी तो तुम्हारी एक निगाह इल्तफात को तरसता रहा। काश कि वजाहत तुम्हारे काबिल होता तो मैं तमाम उम्र खुद को तुम पर जाहिर न करता, मगर अब मैं तुम्हारा तलबगार बनकर आया हूँ। मैं अपनी चाहत के फ़ैसले को तुम पर मुसल्लत नहीं करूँगा, सिर्फ मेरी चाहतों पर एतबार करना। मैं तुम्हारा शिद्दत से तलबगार हूँ। आगे जो भी तुम्हारा फ़ैसला होगा वो मेरे लिए सर आँखों पर और मोहतरम होगा।
ایاز بغیر کسی تمہید کے جو کچھ اس کے دل میں تھا کہہ کر وہاں سے چلا گیا اور وہ ساکت نظروں سے ہلتے ہوئے پردے کو دیکھتی رہ گئی۔ بعض اوقات ہم کسی کو اس حد تک چاہتے ہیں کہ ہمیں ذلت کے سوا کچھ نہیں ملتا، اور بعض اوقات کوئی ہمیں اتنے خلوص سے چاہے چلا جاتا ہے اور ہمیں اس کی چاہتوں کا شعور تک نہیں ہوتا۔ ایک شخص نے اسے اتنا بے وقت سمجھا کہ وہ احساس کمتری کا شکار ہو کر یہ سمجھ بیٹھی تھی کہ وہ ہے ہی نفرت کے قابل، اور دوسرے دوست نے اسے اتنی عزت دے دی تھی کہ اسے اب یقین ہی نہیں آ رہا تھا زیبا کیا چیز تھی۔ یہ تو اسے اب پتہ چلنے لگا تھا۔ نوید کے ساتھ اس کا وہ بے باک انداز اسے کسی طور پسند نہیں آ رہا تھا۔ اس روز اس نے زیبا کو ٹوک ہی دیا، زیبا مجھے نوید کے ساتھ آپ کا یہ انداز بالکل پسند نہیں۔ اس کے اندر کی مردانہ غیرت جاگی تو وہ حیرت سے اسے دیکھنے لگی، جیسے کہہ رہی ہو کہ تم ہو کون خواہ دخل دینے والے؟ مسٹر، آپ کا دماغ تو درست ہے نا؟ زیبا نے پوچھا۔ نہیں، میرا دماغ خراب ہے۔ میں تمہیں چاہتا ہوں زیبا، اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ وہ آج سب کچھ کہہ دینے کا تہیہ کر کے آیا تھا۔ واٹ؟ مسٹر وجاہت، تمہارا دماغ واقعی چل گیا ہے۔ میں تو تمہیں اب تک ایک کھسکا ہوا فنی سا بندہ سمجھتی تھی۔ تم مجھے چاہتے ہو اور مجھ سے شادی کرنا چاہتے ہو۔ کبھی آئینے میں اپنی صورت دیکھی ہے؟ زیبا نے غصے میں اس کی ساری خوبصورتی کو ملیا میٹ کرتے ہوئے کہا۔ زیبا، تمیز سے بات کرو، وہ زور سے دھاڑا۔ خیریت اسی میں ہے مسٹر کے نوید کے آنے سے پہلے تم یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ ارے میں تم جیسے چھچورے لڑکوں کو خوب جانتی ہوں جو باہر جانے کے لیے اور اپنے مستقبل کو محفوظ کرنے کے لیے مجھ جیسی لڑکیوں کو اپنی محبت کے جال میں پھنسانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تم انتہائی بدتمیز اور چھچورے شخص ہو، اور میں تمہیں چاہوں گی۔ تم اس قابل ہو کیا؟ نہ کوئی حیثیت نہ مرتبہ۔ ارے تم تو میرے لیے ایک اچھا گفٹ تک افورڈ نہیں کر سکتے اور چلے ہو مجھ سے شادی کرنے۔ کبھی اپنا اسٹیٹس دیکھا ہے؟ اپنے آپ کو دیکھنا تھا پہلے اور پھر ایسی بات کرنی تھی۔ جاؤ اور جا کر اپنے جیسی کسی لڑکی کو اپنی کنیز بناؤ۔ میں تم جیسوں کو خوب سمجھتی ہوں، زیبا نے اسے اڑ کر سنائی۔ شاید مکافات عمل اسی کا نام ہے۔ اگر انسان کسی کا خلوص سے بھرا ہوا دل توڑتا ہے تو یہ ناممکن ہے کہ خدا جو سب سے بڑا منصف ہے انصاف نہ کرے۔ اس نے تو بچپن سے اب تک حوریہ کو بے بکت کرتے ہوئے ایک عمر گزاری تھی، اور خدا کا انصاف دیکھو کہ چند ہی لمحوں میں اس سے کہیں زیادہ ذلت زیبا نے اس کے دامن میں ڈال دی تھی۔ وہ تو جیسے عرش سے فرش پر آپ پٹکا تھا اور اندر سے چور چور ہو گیا تھا۔ امی، آپ نے بالکل درست کہا تھا کہ ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی۔ زیبا صرف ایک چمکتی ہوئی چیز تھی، سونا نہیں تھی۔ لیکن امی، میں نے تو اسے خلوص دل سے چاہا تھا نا، پھر اس نے میرا دل کیوں توڑا؟ وہ ماں کی مہربان گود میں سر رکھ کر سسک پڑا، جیسے اتنے عرصے سے اس بات کی خبر تک نہیں تھی۔ خالہ جان، آپ نے اب تک دوا بھی نہیں کھائی، پہلے کھانا کھا لیجیے اور پھر میں آپ کو دوا دوں گی۔ حوریہ نے ایک نظر اس ٹوٹے ہوئے وجاہت پر ڈالی جو بری طرح بکھرا ہوا بیٹھا تھا۔ اس کا جی چاہا کہ بڑھ کر اسے سمیٹ لے، مگر اس کی خودداری نے اس کا راستہ روک لیا۔ اس کی آواز پر وجاہت نے سر اٹھا کر دیکھا تو وہی پیاری سی مخلص لڑکی آج بھی وہیں کھڑی محبتیں لوٹا رہی تھی جس کو اس نے کس قدر ذلیل کیا تھا۔ زندگی میں پہلی بار اسے حوریہ ٹوٹ کر اچھی لگی تھی۔ پھر کتنے ہی دن گزر گئے، وجاہت کو حوریہ کی مہربانیاں اور زیبا کا ہرجائی پن مسلسل تڑپاتا رہا۔ حلیمہ بیگم بہت بیمار ہو گئی تھیں اور حوریہ نے دن رات ایک کر دیا تھا ان کی خدمت میں۔ حوریہ نے اب اس سے بات کرنا چھوڑ دیا تھا، جبکہ وجاہت اب اس سے بات کرنا چاہتا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ صرف ایک بار وہی پرانے دن لوٹ آئیں، مگر ایسا بھلا کب ممکن تھا؟ وہ سب کچھ دیکھ رہا تھا، محسوس کر رہا تھا، اور حقیقت کا ادراک کس قدر جان لیوا ہوتا ہے کہ انسان اس میں دھستا ہی چلا جاتا ہے اور ہر بات واضح ہو جاتی ہے۔ امی بالکل درست کہتی تھی، اصل میں حوریہ جیسی لڑکیاں ہی صحیح معنوں میں لڑکیاں ہوتی ہیں۔ ایاز میں کتنا اندھا تھا اور کتنا احمق تھا کہ زیبا کو ہی سب کچھ سمجھ بیٹھا تھا۔ وہ سوچ رہا تھا جبکہ حوریہ حلیمہ بیگم کے سر میں تیل ڈال رہی تھی، اور وہ دیکھ رہا تھا کہ گھر کو جنت بنانے والی اصل میں حوریہ جیسی لڑکیاں ہی ہوتی ہیں۔ یہ احساس اس کے دل میں خود بخود جاگنے لگا تھا کہ حوریہ ہی اس کی چاہت کے قابل ہے، اس کی مخلص چاہت جس کا ادراک اسے اب ہو رہا تھا۔ مگر یہ خیال بھی اس کے لیے اطمینان کا باعث تھا کہ ہے تو وہ اسی کی چاہت کا دم بھرنے والی۔ ایاز نے اس کی بات سنی اور ایک گہرا سانس لے کر حوریہ کو دیکھنے لگا۔ وہ خوب جانتا تھا کہ وجاہت حوریہ کے لیے کیا حیثیت رکھتا ہے۔ حوریہ، کوریڈور سے گزرتے ہوئے ایاز نے آہستہ سے پکارا تو حوریہ مڑی۔ کیا بات ہے ایاز؟ وہی پرانا نرم سا لہجہ تھا۔ وجاہت کی واپسی مبارک ہو تمہیں تو زیبا کا مشکور ہونا چاہیے کہ اس نے تمہیں تمہارا وجاہت لوٹایا ہے۔ وہ بڑے ٹوٹے ہوئے لہجے میں بول رہا تھا۔ کون جانے کس کو کس کا مشکور ہونا چاہیے ایاز؟ بہرحال میری طرف سے تم ہر فیصلے کے لیے بالکل آزاد ہو۔ میرے جذبے خالص تھے جو صرف تمہارے نام تھے، مگر میں تمہیں ان جذبوں کا پابند نہیں کروں گا، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ تمہارے جذبے بھی خالص تھے جو کہ وجاہت کے نام تھے۔ خدا حافظ۔ ایاز کچھ دیر اسے دیکھتا رہا اور پھر تیزی سے آگے بڑھ گیا۔ اس کے دل کا درد حوریہ اپنے دل میں محسوس کر رہی تھی۔ وہ جو کبھی وجاہت کے رویے کی وجہ سے رویا کرتی تھی اور احساس کمتری کا شکار ہو گئی تھی، آج قدرت نے اسے کتنا معتبر کر دیا تھا۔
کہ وہ بھی اس کا طلبگار بن کر آ گیا تھا جس نے اسے رلایا تھا، اور وہ بھی جو اسے کمتری کے احساس سے نکال کر لایا تھا۔ دل تو یہ بھی تھا کہ وجاہت کو معاف کر دیا جائے، کیونکہ حلیمہ بیگم نے اسے صاف کہہ دیا تھا کہ وہ ان کے علاوہ کسی اور کو اپنے گھر کی بہو نہیں بنا سکتی، اور وجاہت بھی اب نادم ہے۔ امی، میں بہت پریشان ہوں، اپنی ممتا کی روشنی میں مجھے مشورہ دیں۔ وہ ماں کی گود میں سر رکھ کر سسک پڑی۔ دیکھو حوریہ بیٹے، میں تو صرف اتنا ہی جانتی ہوں کہ اس کی قدر کرو جو تمہارے لیے مخلص ہو، قدم قدم پر جس نے تمہارا ساتھ دیا اور اپنے خالص جذبے بغیر کسی ملاوٹ کے تمہارے نام کیے۔ اور یوں بھی بیٹے، کسی کے پیچھے بھاگنے سے کہیں بہتر اور مناسب ہے کہ اپنے پیچھے آنے والے کا ہاتھ تھام لیا جائے، اور جو بہت دور سے پیچھے آ رہے ہوتے ہیں وہ کتنے مخلص ہوتے ہیں اس کا شاید تمہیں ابھی اندازہ نہ ہو۔ تم میری بہت سمجھدار بیٹی ہو، اور مجھے معلوم ہے کہ تم نے کبھی کوئی فیصلہ جذبات کی رو میں بہہ کر نہیں کیا۔ تم اپنے فیصلے میں بالکل آزاد ہو، اللہ تمہیں خوش رکھے۔ امی تو خود یہ کہہ کر جا کر سو گئیں، مگر اسے فیصلے کی سولی پر لٹکا گئیں۔ اور بچپن سے لے کر آج تک کی زندگی کسی فلم کی طرح اس کے سامنے گھوم گئی، پر اس فلم میں ہمیشہ وجاہت ہی اس پر چھایا رہا تھا، اور آج وہ شخص اس کی دسترس میں تھا، اس کا طلبگار تھا۔ پھر وہ کس طرح اسے دھتکار دیتی۔ تمام رات وہ خود سے لڑتی رہی، کبھی وجاہت جیت جاتا تو کبھی ایاز، جس نے اپنے خلوص سے خود اس کے دل میں ایک جگہ بنا لی تھی، اور وہ جب کوئی فیصلہ نہ کر پائی تو سب کچھ اللہ پر چھوڑ کر مطمئن ہو گئی۔ اگلی شام وہ حلیمہ بیگم کو چائے دے کر واپس آ رہی تھی کہ وجاہت نے اس کا راستہ روک لیا۔ وہ نظروں میں اپنائیت لیے راستے میں کھڑا تھا، اور اس نے اسے دیکھا۔ بعض خواہشات بھی کس طرح پوری ہوتی ہیں۔ اسے کتنی خواہش تھی کہ وہ کبھی روٹھے اور وہ اس کا راستہ روک کر اسے منائے۔ آج اس راہے پر یہ خواہش پوری ہو رہی تھی، مگر وہ رکی نہیں اور آگے بڑھنے لگی۔ حوریہ پلیز، وجاہت نے اس کا بازو پکڑ کر اس کا راستہ روکا۔ حوریہ، میں بہت کچھ کہنا چاہتا ہوں، پلیز آؤ، میرے پاس بیٹھ کر میری بات سن لو۔ وجاہت نے بڑی جرأت کر کے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ تم ہر بازی کیوں جیت لینا چاہتے ہو؟ کبھی کبھی ہار کا مزہ بھی چکھنا چاہیے، حوریہ نے کہا۔ حوریہ، حوریہ، پھر وہ اسے پکارتا ہی رہا اور وہ وہاں سے بھاگتی ہوئی چلی آئی۔ حوریہ تم؟ ایاز، جو اپنی یقینی ہار کے ساتھ اپنے کمرے کی بالکنی میں خاموش کھڑا تھا، حوریہ پر نگاہ پڑتے ہی پلٹا۔ تم نے خود ہی کہا تھا کہ میں اپنا فیصلہ کرنے میں بالکل آزاد ہوں، اور یہ بھی کہ کسی کے پیچھے بھاگنے سے بہتر ہے کہ کسی کا محبت بھرا ہاتھ تھام لیا جائے۔ یہ کہتے ہوئے اس نے ایاز کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ حوریہ تم؟ ایاز خوشی کے مارے چیخ پڑا۔ ہم دونوں کے جذبے سچے اور خالص تھے ایاز، صرف اپنے لیے، لیکن اب ہمارے یہ سچے اور خالص جذبے ایک دوسرے کے لیے ہیں، اس نے کہا۔ سچ حوریہ؟ ایاز تو خوشی سے پاگل ہو رہا تھا۔ بالکل سچ۔ حوریہ اور ایاز کی اس خوشی کی کرنیں باہر کھڑے وجاہت کے دل پر بجلی بن کر گریں، تو وہ اپنی اس عبرتناک شکست کو اپنے سینے سے لگائے، اس سرد ستون کا ٹیک لے کر وہیں زمین پر بیٹھتا چلا گیا۔